अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नॉवल नाइट्स। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इस नॉवल के नेक्स्ट पार्ट को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो काली लेकर सब्सक्राइब मेरा चैनल एंड ऑल्सो प्रेस द बेल आइकन ताकि आपको हर नए आने वाले नॉवल की खबर मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चलो आ जाओ, डिनर रेडी है। मेरी बेगम ने लिविंग एरिया में दाखिल होते हुए कहा, ओके मामा आ रहे हैं। अस्पा ने कहा तो फिर वो दोनों डाइनिंग टेबल की जानिब बढ़ गई जहाँ उन सब ने मिलकर खाना खाया। उसके बाद राबिया बेगम ने पत्तों का अच्छा सा लेप बनाकर दानिश को लगाने में मदद की, जिसके बाद सब अपने अपने कमरे में सोने के लिए चले गए। नींद आना तो अस्पा के लिए मुश्किल था, इसलिए उसने सारी रात अरहम को सोचते हुए करवटें बदलते हुए गुजार दी। जैसे ही सूरज की तुलू होना शुरू हुआ वो फ्रेश होकर लिविंग एरिया में चली गई और टीवी लगाकर देख बैठ गई। जैसे ही उसने न्यूज़ लगाई हर उस पर कत्ल की खबरें गर्दिश करने लगी। अस्पा ने चैनल बदला तो जुबैर की तस्वीरें खबर पर गर्दिश करने लगी क्योंकि उसने पुलिस के आदमियों का कत्ल किया था। अस्परा को वो हकीकत से ज़्यादा टीवी में खौफनाक लगा। साथ ही उसके कान में रिपोर्टर के अल्फाज टकराने लगे। उसके उस दफ़ा अरहम को डायरेक्टली इनकाउंटर करने का हुक्म जारी किया गया है। साथ ही सनान की तस्वीरें उसका इनकाउंटर से सामने आने लगा। वो किस कदर पुरयकीन है कि चेयरमैन और माशा की किडनैपिंग के पीछे भी अरहम का ही हाथ है और उस बार वो ज़िंदा नहीं बचेगा। ऑफिसर सनान के अल्फाज पर अस्परा ने अपने दिल पर हाथ रखा जो धड़क धड़क कर पागल हो रहा था। ये लोग कुछ भी कहें, मैं जितना अरहम को जानती हूँ, ये उसको कत्ल करना तो दूर की बात, उसकी इजाज़त के बगैर उसको हाथ तक नहीं लगा सकते। मुझे समझ नहीं आ रहा अरहम पाकिस्तान के यहाँ लेने क्या है, जबकि वो जानता होगा मैं वहाँ नहीं हूँ। लेकिन ऑफिसर सनान को क्या लगता है वो अरहम को दानिश की फैमिली और मेरे फ्रेंड्स तक पहुँचने से रोक पाएंगा? जबकि अरहम के पास एक पुरसकून और शार्प ज़ेन है जो उन तक इंतहाई सुकून से पहुंच जाएगा। एक बिल्कुल पागल ज़ुबैर है जो बगैर हिचकिचाए और डरे पुलिस की लाशें बिछाएगा, वो भी किसी किस्म का प्रूफ पीछे छोड़े बगैर। और तेज तरार अहमद है जो कहीं से भी किसी भी किस्म की इन्फॉर्मेशन निकलवा सकता है, वो आराम से पता करवा लेगा। मैं कहाँ हूँ आखिर में जोली टाइप अली जो मजाक मजाक में अगले बंदे की जान हलक से निकाल ले। तो ऑफिसर सनान तुम मुझे बताओ, मैं और मेरे अपने कहाँ महफूज हैं? वो टीवी की जानिब देखते हुए उस पर सवाल करने लगी। परी हमजा की आवाज़ की पुकार पर वो होश की दुनिया में आई और जल्दी से टीवी बंद कर दिया। तभी वो मुस्कुराता हुआ लिविंग एरिया में दाखिल हुआ जिसके हाथ में मोबाइल था। फाइका और फातिमा है। हमजा ने चिल्लाते हुए खुशी से सैल की जानिब इशारा किया तो मुस्कुराते हुए काउच से उठकर उसने भागकर सैल पकड़कर कान को लगा लिया। साथ ही उसके कान में दूसरे रूम से दानिश के हमजा के पर चीखने की आवाज़ आई जिसकी वजह से उसकी नींद खराब हो गई थी। ओह माय गॉड परी! फाइका की सुकून भरी आवाज़ सुनकर अस्परा की आंखें खुशी से नम होने लगी। आई मिस यू गाइस, आई एम रियली सॉरी। अस्परा को खुद भी नहीं पता था वो माफ़ी क्यों मांग रही है, मगर एक साथ सारे एहसास उसके दिल और दिमाग पर चढ़ाने लगे थे। हमने भी तुम्हें बहुत याद किया परी। हम खुश हैं तुम ठीक और महफूज हो। हम तुमसे मिलना चाहते हैं मगर ऑफिसर ने कहा है कि हमें अभी एक दूसरे से नहीं मिलना चाहिए, उसी में बेहतरी है। फाइका के भीगे हुए लहजे में कहने पर अस्परा भी रोने लगी। कोई बात नहीं, एक दफ़ा सब ठीक हो जाए हम वापस से मिलेंगे, अस्परा ने प्रॉमिस करते हुए कहा। तो तुम्हारी दादी माँ के पास रहना तुम्हारा दादी माँ के पास रहना रिस्की नहीं है? फाइका ने नर्वस होते हुए कहा। मैं नहीं जानती फाइका, ऑफिसर ने बोला है महफूज जगह, ये जब तक सब ठीक है ना हो जाएगा, जब तक सब ठीक ना हो जाए। ओके अब हमें जाना है, हमारे बारे में फ़िक्र मत करना, हम महफूज है। फातिमा की आवाज़ में परेशानी इस पर को साफ महसूस हुई। हाँ हम लोग बिल्कुल ठीक है, तुम फिक्र मत करना और वो जगह मत छोड़ना। फाइका ने कहा। मुझे इंतज़ार है हम लोगों के फिर से मिलने का। फातिमा की ये बोलते ही कॉल बंद हो गई बगैर हाय बोले बाय बोले। अस्परा को पता नहीं क्यों किसी गड़बड़ का एहसास हुआ। एक सेकंड अरहम जानता था मेरी दादी माँ अमालफी कोस्ट में रहती है, जिसका मतलब एक दफ़ा उसे यकीन होगा कि मैं यहाँ हूँ तो वह ज़रूर इधर ही आएगा। जिसका भी यहाँ की सिक्योरिटी टाइट है तो वो ज़रूर साथ कोई और मनसूबा बनाएगा। उसी वक्त दानिश कमरे से बाहर आया तो अस्परा पथराई आंखों से उसे देखने लगी। साथ उसके जहन में अरहम और दानिश की मुलाकात आसमाई। अरहम की कुल्हाड़ी मारने पर दानिश अजियत से रोना, चीखना और दर्द से चिल्लाना। डैम इट, इस दफ़ा अरहम को मैं दानिश को नुकसान पहुंचाने नहीं दूंगी, हमें ये जगह छोड़कर जाना होगा अभी इसी वक्त। अस्परा बगैर सोचे समझे चिल्लाई। क्या हुआ? उन्होंने क्या कहा है? हमजा ने उसके हाथ से मोबाइल पकड़कर हैरत से पूछा। वो इन लोगों के साथ है, मुझे महसूस हुआ वो साथ है उनके। वो लोग वहाँ महफूज नहीं है, हमें यहाँ से जाना होगा। वो अपने बालों में हाथ फेरते हुए बोली तो हमजा का रंग पीला जट पड़ा। हम जानते थे वो तुम्हारे लिए आएगा अस्परा, ये कोई नई बात नहीं है। दानिश ने लंबा सांस खींचते हुए कहा।
हाँ, ऑफिसर सनान भी जानता था, इसलिए हम लोग महफूज हैं, तुम परेशान हो। हमजा ने मोबाइल पॉकेट में रखते हुए कहा, गाइस तुम लोग समझ नहीं रहे, तुम लोगों ने हमको नहीं देखा, मैंने देखा है। वो कैसा है? अस्परा ने गुस्से से चिल्लाते हुए कहा। अस्परा, हम जानते हैं, वो दुनिया का सबसे बेरहम हार्टलेस मॉन्स्टर है। तानिश ने उसकी जानिब देखते हुए सुकून से कहा। ऑफिसर सनान ने कहा, वो तुम्हारे पेरेंट्स और मेरे दोस्तों की हिफाजत कर रहा है। ये कैसी हिफाजत कर रहा है वो? उसने तपे हुए लहजे में पूछा और साथ यहाँ वहाँ चलने लगी। अस्परा, रिलैक्स हो जाओ। हमजा ने परेशानी से कहा, तुम्हारा अपना दिमाग सेट है, तुम्हें नहीं नजर आ रहा फाइकर फातिमा उसके पास है। अब उसे पता चला चुका है हम कहाँ हैं, वो यहाँ आएगा और वो आएगा। वो हालांकि बल चिल्लाई। तुम्हें क्या लगता है तुम अकेली परेशान हो? मैं जब से दानिश के साथ यहाँ आया हूँ मेरा दिमाग पागल हो रहा है। हर पल हर लम्हे मेरे चैन में यही होता है, मेरे पेरेंट्स ठीक होंगे, फाइका ठीक होगी। हमजा ने भी चिल्लाते हुए कहा। वो जब से यहाँ आया था अस्परा ने पहली बार उसे इतना परेशान और अंदर से टूटा हुआ देखा। मैं शुरू से ही जानता था वो इन लोगों के पीछे आ जाएगा, लेकिन उसके बावजूद मैं दानिश के साथ यहाँ आया था कि तुम्हारी हेल्प कर सके। तुम अकेली सबसे नहीं गुजर रही, हम सब भी मुश्किल शामिल हैं इसमें। वो गुस्से से अस्परा की जानिब देखते हुए बोला, यहाँ पर क्या चल रहा है? मलिहा बेगम के सवाल पर सबने सीढ़ियों की जानिब देखा जहाँ दादी माँ, अब्दुल जब्बार साहब और बेला खड़े थे। कुछ नहीं, हमजा ने अस्परा से नज़रें हटाए बगैर कहा। यहाँ पर कुछ तो चल रहा है बेटा, जैसे कि पहले अस्परा चिल्ला रही थी, फिर तुम। जब अब्दुल जब्बार साहब को किसी ने जवाब नहीं दिया तो वो इन तीनों को ही घूरने लगे। दानिश क्या हुआ? मलिहा ने पूछा तो दानिश ने बताया कि अभी फातिमा और फाइका की कॉल आई थी और अस्परा को लगता है उसके साथ अरहम भी है, जिस पर उन्होंने परेशानी से अब्दुल जब्बार साहब की जवाब देखा। ऑफिसर सनान को कॉल करके उसे इस सब के बारे में बताएं। वो इन सब की जानिब देखते हुए बोली, वो क्या करेगा, वो खुद इस वक्त इटली में है। हमजा दांत पीसते हुए बोला, वो हमारी इकलौती उम्मीद है। मलिहा बेगम नम आंखों से बोली। अस्परा ने नज़र उठाकर सबकी जानिब देखा। उनके चेहरों पर खौफ और वहशत देखकर उसका दिल तकलीफ से फटने लगा। मुश्किल से 10 दिन उसने यहीं नहीं छोड़े, उन्हें छोड़ा होगा बस 10 दिन। वो लोग बहुत ज़्यादा खुश थे। अभी उनके पास उसके ऐसे चेहरे देखकर अस्परा का दिल डर से धड़कने लगा। जहाँ कल तक मुस्कुराहटें थीं अब उस वक्त बेबसी थी। हमें जगह छोड़नी होगी। अब्दुल जब्बार साहब की आवाज़ खामोशी में गूंजी। सबका चुप रहना अपनी रजामंदी ज़ाहिर कर रहा था, मगर अस्परा उनकी बात से मुतफिक नहीं थी। उसने बोलने के लिए अपने लब खोले, मगर लफ्ज़ निकलना इनकारी होने लगे। वो इस बात को झुठला नहीं सकती थी कि उसने अरहम के साथ अच्छा वक्त गुजारा हुआ है, और वो ना ही ये बात रद्द कर सकती थी कि वो उसके साथ ज़िंदा रह नहीं अपना जीना चाहती है, अब जीना चाहती है। लेकिन वो ये भी नहीं भूल सकती थी कि जो उसने अरहम का पहला रूप देखा हुआ था, वही आदमी जिसकी आंखें इंतहाई कोल्ड थी, जिसने बेला को बगैर रहम खाए गर्दन से दबोच कर हवा में उठाया और फिर बेदर्दी से ज़मीन पर पटक दिया। जो भी ज़रूरी सामान चाहिए जाकर पैक कर लो। अब्दुल जब्बार साहब के अल्फाज पर वो होश की दुनिया में आई और आसपास देखने लगी, जहाँ सब इधर से उधर जाने लगे थे। अस्परा के जहन में अरहम का होटल वाला सीन घूमा, जहाँ उसने बगैर डरे हमला आवरों की लाशें बिछाई थी। वो दूसरों की ज़िंदगियों की परवाह नहीं करता, यहाँ तक कि उसे कभी किसी भी चीज़ की परवाह नहीं है। उसकी ज़िंदगी भी जानने लेने के इर्द गिर्द घूमती है, जो गैर कानूनी और नॉर्मल ज़िंदगी से बहुत परे है। वो चलता फिरता मॉन्स्टर है, और मैं इंतहाई स्टूपिड थी जो उसका अपनाना चाहती थी। वो लब चबाते हुए सोचने लगी, परी बेटा तुम ठीक हो? मलिहा बेगम ने अस्परा के कंधे पर हाथ रख कर परेशानी से पूछा, जो ना जाने किस दुनिया में मदहोश लगी हुई उन्हें। पापा ठीक कह रहे हैं, हमें यहाँ नहीं रहना चाहिए। अस्परा ने उनका हाथ अपने कंधे से हटाते हुए कहा, हाँ जाओ अपना सामान पैक करो और अरबी से गोया हुई। नहीं मामा, मैं आप लोगों के साथ नहीं जाऊँगी। अस्परा ने अपने ज़ोर ज़ोर से धड़कते दिल को काबू करते हुए कहा, तुम्हारा क्या मतलब है? मैंने आप सबको पहले ही काफ़ी हर्ट किया है। मज़ीद मेरी वजह से कोई भी तकलीफ़ नहीं उठाएगा। वो उनकी जानिब देखते हुए बोली, क्या कह रही हो? कुछ समझ नहीं आ रहा। वो नासमझी से उसकी जानिब देखने लगी। अस्परा ने उनकी गहरी ब्राउन आंखों में देखा, जो उस पल चमकती जब वो बहुत खुश होते हैं, लेकिन अभी वो बिल्कुल मुरझाई और परेशान सी लग रही थी। किसी ने अचानक से सारे रंग छीन लिए हो। अब्दुल जब्बार उन्होंने तकलीफ से अपने शौहर को पुकारा तो अस्परा की आंखों से आंसू टूट कर गिरने लगे। अपनी बेटी को समझाओ, हम उसे यहाँ छोड़कर नहीं जा रहे। जब अस्परा के पापा आ गए तो मलिहा बेगम ने इंतहाई गुस्से से नमा होती आंखों से कहा, सेठ, आई सेड सेठ। जब वो खामोश रहे तो वो चीखने लगी, स्वीट हार्ट रिलैक्स हो जाओ प्लीज़, हम में से कोई भी पीछे नहीं रहेगा, हम सब चलेंगे, प्लीज़ चुप हो जाओ। उन्होंने मलिहा बेगम को चुप करवाते हुए कहा, नहीं। उसने कहा, ये यहाँ ही रहेगी। मलिहा बेगम ने उनका हाथ अपने चेहरे से झटक कर रोते हुए कहा, अस्परा मैं ये क्या सुन रहा हूँ? उन्होंने सुर्ख होती आंखों से उसकी जानिब देखते हुए पूछा, पापा मेरे लिए ख़ुद को तकलीफ़ पहुँचाना और लड़ना छोड़ दें,
پلیز وہ تب تک سکون سے نہیں بیٹھے گا جب تک مجھے حاصل نہ کر لے، اس لیے میرے لیے اپنی جانیں مشکل میں نہ ڈالنا بند کر دے، دور چلے جائیں مجھ سے، دور چلے جائیں۔ اسپرا نے بے بسی سے کہا، کیا فضول بکواس کری ہو، جاؤ اپنے کمرے میں پیکنگ کرو۔ وہ سلگتے ہوئے لہجے میں بولے، نہیں پاپا میں آپ لوگوں کے ساتھ نہیں جا رہی، اب سب مجھ سے بہت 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 دور چلے جائیں، بہت ہی زیادہ دور، جہاں میرا سایہ بھی نہ ہو۔ اسپرا کے منہ سے الفاظ نکلنے کی دیر تھی، عبدالجبار صاحب کا ہاتھ اٹھا اور اس کے منہ پر اپنی چھاپ چھوڑ گیا، جس سے وہ سیدھا زمین پر گری اور منہ پر ہاتھ رکھ کر بے یقینی سے اپنے پاپا کی جانب برستی آنکھوں کے ساتھ دیکھنے لگی، کیونکہ آج سے پہلے انہوں نے کبھی اس پر ہاتھ نہیں اٹھایا تھا۔ ہر طرف اب خاموشی چھا گئی تھی۔ ملیحہ بیگم کے رونے میں مزید شدت آ چکی تھی۔ پاپا بہت محبت ہے نا آپ کو مجھ سے، میں جانتی ہوں میرے پاپا کی جان بستی ہے مجھ میں۔ وہ فرش پر بیٹھ کر گال پر ہاتھ رکھتے اذیت سے رونے لگی۔ عبدالجبار صاحب کی آنکھوں سے آنسو دیکھ کر اس کا دل لرزا، مگر اسے خود کو مضبوط ظاہر کرنا تھا، اس لیے اپنے گال پر اٹھتی تکلیف کو نظر انداز کر کے وہ واپس سے بولنے لگی، ہم اسے نہیں ہرا سکتے پاپا، اسے کوئی بھی نہیں ہرا سکتا، نہ آفیسر سنان نہ ہی کوئی اور پولیس ایف بی آئی، نہ ہی کوئی سی بی آئی۔ وہ اپنی موت کے دروازے پر ہر روز خود دستک دیتا ہے پاپا، اور وہ اس سے بھی ایک دفعہ بچ چکا بھی گیا ہے، اس کے لیے مشکل نہیں ہے بار بار بچنا، ہم اسے بذات خود چیلنج نہیں کریں گے پاپا، وہ آپ کو مار دے گا، یہاں تک کہ وہ ہر اس شخص کو ختم کر دے گا جو یہاں موجود ہے، وہ میرے سارے اپنوں کو مار کر مجھے یہاں سے لے جائے گا۔ اسپرا نے سسکتے ہوئے لہجے میں آخری الفاظ کہے تو عبدالجبار صاحب نے آگے بڑھ کر اسے اپنے گلے سے لگانا چاہا، مگر وہ 2 قدم دور ہو گئی۔ پری اپنے پاپا کے الفاظ میں اتنا درد محسوس کر کے اس کے دل تڑپنے لگا۔ پاپا دانش کی طرف دیکھیں، اس لڑکے کے کچھ خواب تھے بالکل ویسے ہی جیسے ہر عام انسان کے ہوتے ہیں، لیکن دیکھیں اس کی طرف ویل چیئر پر موجود ہے، یہ کس کی وجہ سے؟ میری وجہ سے۔ اسپرا نے دانش کی جانب میں اشارہ کرتے ہوئے کہا، جو اس کی طرف پیار سے دیکھ رہا تھا۔ آپ ماں باپ کے طور پر سمجھ سکتے ہیں ماموں مانی پر کیا گزری ہوگی جب انہوں نے اپنے اکلوتے بیٹے کو دروازے کے سامنے تقریباً مردہ حالت میں دیکھا ہوگا۔ اسپرا نے اپنے ہاتھ کی پشت سے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا، جو بہتے جا رہے تھے اور حمزہ اپنی فیونسی اور گھر والوں کو چھوڑ کر اپنے بیسٹ فرینڈ کی مدد کے لیے ترپتر اس کے ساتھ بھٹکتا پھر رہا تھا۔ دوسری طرف فاطمہ اور فائقہ موت کے منہ میں ہیں۔ کس کی وجہ سے؟ صرف اور صرف میری وجہ سے۔ اسپرا نے اپنی شرٹ مٹھی پر دبوچ کر شدت سے روتے ہوئے کہا، میری جان یہ تمہاری غلطی نہیں ہے، اس میں تمہارا کوئی قصور نہیں۔ انہوں نے کہہ کر اس کی جانب دیکھا، قدم بڑھائے، مگر اسپرا نے ہاتھ اٹھا کر انہیں اپنے قریب آنے سے منع کر دیا۔ بس کریں پاپا، اب بس بھی کر دیں، کتنی قربانیاں دیں گے آپ لوگ، بس کر دیں پلیز، اب بس کر دیں۔ اسپرا نے چیختے ہوئے کہا، میں کسی کو بھی نہیں کھونا چاہتی، اور اس دفعہ وہ کسی کو بھی زندہ نہیں چھوڑے گا، میں جانتی ہوں پاپا۔ وہ چلاتے ہوئے پیچھے کی جانب جانے لگی، جس کی وجہ سے اس کی کمر دیوار کے ساتھ ٹکرائی، اس سے پہلے وہ زمین پر ہی گر جاتی۔ اس نے دیوار پر ہاتھ رکھ کر سہارا لیا، میری جان ہم سب مل کر اس کے خلاف لڑیں گے۔ عبدالجبار صاحب نے آگے بڑھ کر اسپرا کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر مضبوط لہجے میں کہا، نہیں میں نہیں چاہتی اب مزید کوئی میرے لیے لڑے پاپا، آپ کو کیوں نہیں سمجھ آ رہا؟ ریلیکس ہو جاؤ اسپرا، انکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ دانش نے اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، نہیں تم سب لوگ کیوں نہیں سمجھ رہے، ہم اس کے خلاف نہیں لڑ سکتے، پلیز جاؤ آپ یہاں سے، میں بھیک مانگتی ہوں آپ لوگوں سے، چلے جاؤ مجھے چھوڑ کے، یہیں چھوڑ کر۔ وہ باقاعدہ گڑ گڑانے لگی، اسپرا پلیز مت کرو، میں ابھی تمہارے سامنے ہاتھ جوڑتی ہوں، ایک دفعہ میں تمہیں کھو چکی ہوں، دوبارہ نہیں کھو سکتی، تم کیوں نہیں سمجھتی؟ ملیحہ بیگم نے ہچکیوں کے ساتھ روتے ہوئے کہا، اور پھر اس کے سامنے اپنے ہاتھ بھی چھوڑ دیے۔ جو اسپرا نے اس جلدی سے آگے بڑھ کر اپنے ہاتھوں میں لے کر چوم لیے، مجھے معاف کر دے ماما، میرے پاس بس یہی ایک راستہ ہے، میں اس کا جنون بن چکی ہوں، اور تب تک وہ سکون سے نہیں بیٹھے گا جب تک مجھے واپس سے حاصل نہ کر لے۔ اب تو ویسے بھی اس کی بیوی بھی ہوں، وہ آپ لوگوں کی جانیں لے کر بھی مجھ سے ساتھ لے جائے گا ماما، مجھ میں طاقت نہیں ہے کسی کو بھی کھونے کی، وہ بہت جنونی انسان ہے ماما، وہ مجھے قبر سے نکال کر بھی خود کے پاس لے جائے گا، وہ اس قدر پاگل ہے میرے لیے۔ اسپرا ہم لوگ سمجھتے ہیں، تم بھی تو ہم سب کو سمجھو، ہم لوگوں نے یہ سب کیا تاکہ تم اس کے چنگل سے بچا سکے، اس لیے پلیز یہ سب ہم ایک ساتھ نہیں ختم کریں گے۔ حمزہ نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، نہیں۔ اسپرا نے اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا، پری پلیز خود کو میرے سینے سے لگنے دو، پلیز میری جان، میں تمہیں خود کے سینے سے لگانا چاہتی ہوں۔ اپنے پاپا کے الفاظ سن کر اس کی آنکھوں سے آنسو روانے سے بہنے لگے، خود میں مزید طاقت نہیں ہو رہی تھی تو وہاں ہی فرش پر بیٹھتی چلی گئی اور اپنا سر گھٹنوں پر رکھ کر شدت سے رونے لگی۔ عبدالجبار نے فرش پر اس کے برابر بیٹھ کر اس کے گرد اپنے بازو حائل کر دیے تو وہ ان کے سینے پر سر رکھ کر بچوں کی طرح رونے لگی۔ ہم تمہیں اس بار بغیر لڑے نہیں کھوئیں گے، بے شک پھر اس کے لیے ہمیں سب کو اپنی جانیں ہی کیوں نہ دینی پڑے۔ عبدالجبار کی بات پر اسپرا تڑپ کر ان سے دور ہوئی۔ بالکل بھی نہیں پاپا، ہرگز نہیں، ایک دفعہ آپ سب نے میرے لیے بہت کچھ قربان کیا ہے اور دوبارہ نہیں، ہرگز نہیں، آپ سب کے سب لوگ یہاں سے جا رہے ہو، بات ختم۔ اسپرا نے سب کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، پری نہیں پاپا، اتنے سال آپ میرے کیئر کرتے آ رہے ہو، ان سالوں میں میرے راستے
میں جتنی بھی مصائب آئے ہیں آپ ہمیشہ میرے آگے سینہ تان کر کھڑے رہے ہو، لیکن مزید نہیں، یہ میری خود کی لڑائی ہے، پلیز مجھے لڑنے دو۔ اسپرا نے اپنے آپ پاپا کو ہاتھ پکڑ کر کہا، آئی کین ناٹ لوز یو۔ عبدالجبار نے اپنا اور اسپرا کا ہاتھ ایک ساتھ جڑا کر ہوا دیکھ کر آہستگی سے کہا، نہیں پاپا، آپ مجھے نہیں کھوئیں گے، پلیز مجھے یہ لڑائی خود ہی لڑنے دے، میں آپ کی بیٹی ہوں، لڑے بغیر نہیں ہار مانوں گی۔ اس نے اپنا دوسرا ہاتھ عبدالجبار صاحب کے چہرے پر رکھ کر ان کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، جہاں آنسو نکلنے کے لیے بےتاب ہو رہے تھے۔ وہ ٹھیک کہہ رہی ہے عبدالجبار۔ رابعہ بیگم کے کہنے پر سب نے پلٹ کر ان کی جانب دیکھا، جو کاؤچ کے قریب بیلا کے پیچھے کھڑی تھی۔ اسے اپنے لیے خود لڑنے دو، مجھے اپنی پوتی پر پورا بھروسہ ہے، انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ یہ جب سے واپس آئی ہے اس کا انداز بہت بدلا سا ہے، وہ جانتی ہے اس کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوگا کیونکہ وہ اسے ہرٹ نہیں کرے گا، اس لیے جانے تو بیٹا، وہ اسے ہرٹ نہیں کرے گا، وہ پورا 1 سال اسے ٹارچر کرتا ہے۔ عبدالجبار صاحب نے غصے سے کہا، اس نے نہیں کیا یہ ہے، پوچھو اسپرا سے۔ ان کی بات پر سب نے جھٹکے سے اسپرا کی جانب دیکھا، جس کا سر شرمندگی سے جھک گیا۔ کیا یہ سچ ہے پری؟ دانش کے پوچھنے پر اسپرا کا سر مزید نیچے کی جانب جھک گیا۔ اسٹارٹ میں وہ میرے ساتھ بھی مونسر ہی تھا، لیکن بعد میں سب بدل گئے۔ وہ لب چباتے ہوئے بولی، لیکن یہ چیز اسے بدل نہیں دے گی، وہ اسپرا کو لاش میں ہرٹ کرے گا جو یہ اسے چھوڑ کر یہاں آ گئی ہے تھی۔ عبدالجبار صاحب نے بحث کی، میں اسپرا کے فیصلے کا احترام کرتا ہوں۔ دانش کے کہنے پر اسپرا نے سرپرائز ہوتے ہوئے اس کی جانب دیکھا۔ دانش، تم یہ کیا کہہ رہے ہو؟ حمزہ نے حیرت سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ہم دونوں نے ہی دیکھا تھا، وہ کس قدر ٹوٹا بکھرا سا زمین پر گھٹنوں کے بل جھک کر اسپرا کا گلے گڑگڑا رہا تھا کہ یہ اس کے پاس واپس آ جائے۔ اس کی حالت تو سب نے دیکھی تھی نا، اور آج اسپرا بھی کہہ رہی ہے کہ چیزیں بدل گئی تھی، مطلب سب بدل گیا ہے۔ دانش نے نام آنکھوں سے اسپرا کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، مجھے معاف کر دو۔ اسپرا کہنا چاہتی تھی، اس سے معافی مانگنا چاہتی تھی، وہ اس کے لیے اب ویسا محسوس نہیں کرتی جیسا کبھی پہلے کرتی تھی۔ وہ کہنا چاہتی تھی، مجھے معاف کر دو، میں خود سے بھی جھوٹ کہہ رہی تھی کہ ہم دونوں واپس سے اپنے ایک ساتھ ہو سکتے ہیں، لیکن یہ ناممکن ہے۔ اب مجھے تمہاری حالت پر ہمدردی تھی، کیئر تھی، لیکن محبت نہیں تھی، مگر ایک بھی لفظ اس کی زبان سے ادا نہیں ہوا۔ عبدالجبار، تمہیں رحم پر یقین ہے نہیں ہے، مگر اس رب پر تو ہے نا، مانتے ہو نا جوڑیاں آسمان پر بڑھتی ہیں، اگر اسے خدا نے ان دونوں کا نصیب ساتھ لکھا ہے تو پھر میں اور تم معمولی سے انسان میں سے اس میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکتے۔ اسپرا اس کی بیوی ہے، بے شک شادی چاہے کن ہی حالات میں ہی کیوں نہ ہوئی ہو، شوہر ہے وہ اس کا، اور یاد رکھو ایک بات، اللہ تعالیٰ کے ہر کام میں بہتری ہوتی ہے۔ اسپرا کا فیصلہ اس رب پر ہی چھوڑ دو۔ رابعہ بیگم نے ان کا کندھا تھپتھپا کر کہا، چلیں انکل، پھر چلتے ہیں۔ حمزہ نے کہا، عبدالجبار، وعدہ کرو اسپرا، تم ہم سے ملو گی، مجھ سے وعدہ کرو پری، میں اپنی بیٹی کو دوبارہ سے دیکھوں گا۔ انہوں نے ملیحہ کی آواز کو اگنور کر کے ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا، میں وعدہ کرتی ہوں۔ اسپرا نے یقین سے کہا، مجھ سے وعدہ کرو، تم کبھی اسے تمہاری روح کو زخمی نہیں کرنے دو گی، اور تم ہمیشہ اپنے دل کو سنو گی، بس اس کے کہے کے مطابق چلو گی۔ عبدالجبار صاحب نے اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا، میں وعدہ کرتی ہوں پاپا۔ انہوں نے اپنی اتنی محبت اور شفقت سے اس کی جانب دیکھا کہ اس کا دل کیا کہ وہ انہیں بھی اپنے پاس ہی رکھنے کا بولے۔ سارا دن کام کرتے اور ایک اچھا والد بننے کی کوشش میں بھول ہی گیا کہ میری بیٹی بڑی ہو گئی ہے، مجھے تم پر یقین ہے بیٹا۔ انہوں نے نم آنکھوں سے اسپرا کا ماتھا چومتے ہوئے کہا، پھر اس کا ہاتھ پکڑ کر آہستہ سے اس کے قدموں پر کھڑا کیا تو ملیحہ بیگم نے آگے بڑھ کر اسپرا کو اپنے سینے میں بھیج لیا۔ تو عبدالجبار صاحب نے ملیحہ کی کمر کے گرد بازو حائل کر کے اپنی بیٹی اور بیوی کو خود کے سینے میں چھپایا۔ بیلا، عبدالجبار نے پکارا تو بھاگ کر اپنے جمپ لگا کر ان کے سینے سے لگ گئی۔ اس طرح ان سب نے مل کر ایک فیملی ہگ کیا۔ کچھ دیر بعد علیحدہ ہو کر اسپرا نے دانش کی جانب دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ دانش، اسپرا اس کی جانب بڑھی، نہیں، مجھے گڈ بائے حق مت کرنا، وہاں صرف ایک بہت سارا خیال رکھنا، اور جیسا کہ ہمارے پاپا نے بولا ہے، اپنے دل کی پکار ہمیشہ سنتے رہنا۔ دانش نے اپنے چہرے پر مسکراہٹ سے جاتے ہوئے کہا جو اس کی آنکھوں میں تک نہیں پہنچ رہی تھی، جہاں درد واسع تھا، اگر وہ بے لگام شیر ہے تو تم بھی شیر نہیں ہو، اسے اچھے سے لگام ڈال لینا۔ اسپرا جب حمزہ کی جانب بڑھی تو حمزہ نے اسے سائڈ کا ہگ کرتے ہوئے نم آنکھوں سے مسکرا کر کہا، رائٹ، چلو پھر ہم سب ملتے ہیں۔ ملیحہ بیگم نے اپنی آواز کو ٹوٹنے سے بچائے رکھ کر تکلیف سے کہا، ٹھیک ہے، لیکن ہم کہاں جائیں گے؟ دانش نے سوالے نظر سے ان کی جانب دیکھا۔ پاکستان، میں اپنا گھر بہت مس کر رہا ہوں، عبدالجبار صاحب نے کہا، اور ہم وہاں ہوگا، اور ہم سب اس کے ساتھ لڑنے نہیں چاہ رہے، یہ بات صاف ہے، اب یہ ہماری لڑائی نہیں ہے۔ انہوں نے حمزہ کی بات کاٹتے ہوئے کہا، اس کا یہ مطلب نہیں ہے وہ ہمارے ساتھ کچھ بھی نہیں کرے گا، میں پہلے بھی فاطمہ فائقہ کو لے کر بہت پریشان ہوں۔ حمزہ نے ان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، وہ اپنے آپ کو ثابت کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جائے گا، میں مانتی ہوں، لیکن I don't think so he will stop down his self-esteem۔ رابعہ بیگم نے سب کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، دادی ماں صحیح کہہ رہی ہیں، ارحم کے لیے اس کا غرور، عزت نفس دونوں ہی بہت ضروری ہیں، وہ ایسا کوئی کام نہیں کرے گا جس کی وجہ سے اس پر ایک انچ اور
उसे शर्म का सामना करना पड़े। वो तुम लोगों पर कभी हाथ नहीं उठाएगा जब उसे पता चल जाएगा कि तुम लोगों ने अपने कदम पीछे ले लिए हैं। वो सरेंडर कर देने के बाद पुष्प पे वार करने वालों में से नहीं है, क्योंकि वो चैलेंज करके सीने पे वार करना चाहता है। अस्परा ने सबकी तरफ देखते हुए अपनी दादी माँ की बात से हामी भरते हुए कहा, ठीक है फिर निकलते हैं, लेकिन इससे पहले मैं ऑनलाइन टेक्स्ट बुक करवा लूँ। हमजा ये कहकर टेक्स्ट बुक करवाने लगा। बाकी सब उसकी जानिब देखने लगे। फ़्लाइट 3 बजे की है, हमें अभी निकलना चाहिए। फिर कुछ देर बाद वो टेक्स्ट बुक टिकट्स बुक करवाने के बाद बोला तो अब्दुल जब्बार हाँ में सर हिलाकर अपने कमरे के सामान लेने गए चले गए, जबकि वो और दानिश भी अपने अपने कमरे की तरफ बढ़ गए। उनके जाने के बाद राबिया बेगम ने अपने कदम अस्परा की जानिब बढ़े। मैं अभी आप दोनों को अकेले में बात करने के लिए छोड़ जाती हूँ। मलिहा बेगम अस्परा का माथा चूमने के बाद बेला को हाथ पकड़कर अपने कमरे में चली गई। चलें इस दफ़ा कह दें कि मैंने सही फैसला किया। अस्परा ने उनसे पूछा तो मुस्कुराने लगी। अगर ये सुनकर तुम्हें खुशी होगी तो ठीक है, कह देती हूँ। हाँ बिल्कुल, तुमने अच्छा फैसला किया। उनकी बात पर अस्परा ने अपनी आंखें घुमाई और फिर मुस्कुराने लगी। आपसे बातों में जीतना नामुमकिन है, वो मुस्कुराते हुए बोली। वो तुम्हारा हौसला तोड़ना नामुमकिन है, और तुम्हारा हौसला तोड़ना नामुमकिन है। मैं तुम्हारी आंखों में देख सकती हूँ, मैं सबका सभी देख सकती हूँ। तुम्हारा कॉन्फिडेंस, तुम्हारा यकीन, तुम्हारी उम्मीद जीतने की, और सबसे बढ़कर तुम्हारा इश्क उसके लिए। उन्होंने अस्परा की आंखों में देखते हुए कहा, मुझे उससे कोई इश्क विश्क नहीं है दादी माँ। अस्परा ने जल्दी से कहा, कब तक खुद से भागोगी? वैसे मैं सोच रही हूँ कैसा समा होगा जब जुनून और इश्क आपस में टकराएंगे। उनकी बात पर अस्परा के दिल में एक बीट मिस की। ऐसा कुछ नहीं है दादी माँ, वो यहाँ वहाँ देखते हुए बोली, और अरहम का अक्स उसकी आंखों में घूमने लगा। अपने दिल की सुनो डोरा, अब तो सब ने कह दिया है, उसकी सुन लो। उन्होंने शहादत की उंगली पर अस्परा के दिल पर रखते हुए कहा, आई लव यू दादी माँ। अस्परा ने उनके गले लगते हुए कहा, जिस पर उन्होंने उसकी कमर थपथपाई। तैयार हैं सब? अब्दुल जब्बार साहब ने नीचे आकर कहा, जिनके हाथ में सामान था। उनके साथ मलिहा और बेला भी खड़ी थे। तैयार है, हमसार दानिश ने एक ज़ुबान में कहा। मेरा बैग किधर है? राबिया बेगम ने पूछा। ये वाला आपका बैग है। मलिहा बेगम ने अपने हाथों में मौजूद बैग की जानिब इशारा करते हुए कहा, ओके फिर चलो निकलते हैं। अब्दुल जब्बार साहब ने अस्परा को देखते हुए कहा, और फिर वो सब बाहर की जानिब कदम बढ़ाने लगे। बेला बार बार पलट कर उसकी जानिब देखने लगी। वो रो नहीं रही थी, बस उदास और परेशान थी। बाकी किसी ने भी पलट कर नहीं देखा, क्योंकि उन्हें यकीन था अगर वो मुड़े तो जा नहीं पाएंगे। अस्परा नम आंखों से मुस्कुराती दरवाजे पर खड़ी उन्हें गाड़ी में बैठते हुए देखने लगी। उसका दिल पुरसुकून था, क्योंकि उसके अपने महफूज थे। वो जानती थी अरहम इस बार उसे नहीं बख्शेगा, लेकिन उसके बावजूद पूरी यकीन थी उसे वापस से अपना बनाने के लिए। उन लोगों के जाने के बाद उसने अपना मोबाइल से फ़ाइका के नंबर पर कॉल की। जैसे जैसे बेल जाने लगी, उसके दिल की धड़कन खौफ से बढ़ने लगी। हेलो परी, फ़ाइका की आवाज़ गूंजी। उसे फ़ोन पकड़ाओ फातिमा। अस्परा की आवाज़ पर फ़ोन की दूसरी जानिब कुछ पल खामोशी छाई। अस्परा, मुझे समझ नहीं आया, कैसे फ़ोन दूँ? फातिमा ने नर्वस होते हुए कहा। अरहम को पकड़ाओ। ओह हेल, शी इज़ स्मार्ट। मैं भी अरहम को बदलाता हूँ। अस्परा के कान में ज़ुबैर का कहकर अल्फाज गूंजा। ये ठीक नहीं है अस्परा, तुम्हारे साथ क्या मसला है? फातिमा फौरी उस पर चिल्लाई। मैं जानती हूँ मैं क्या कर रही हूँ, अस्परा नरमी से बोली। नहीं, तुम नहीं जानती, तुमने उसे सुन लिया है फातिमा, वो आ गया है। अस्परा के कानों में फ़ाइका की आवाज़ टकराई। आखिर अरहम कुछ कह क्यों नहीं रहा? उसने दिल ही दिल में सोचा, फिर महसूस किया कि उसकी धड़कनों और सांसों का शोर बहुत ज़्यादा है। शायद वो ही सुनने में मसरूफ़ है। अरहम, अस्परा ने नरमी से पुकारा, जिस पर अरहम ने लंबा सांस खींचा तो अस्परा की आंखें खुद ब खुद बंद हो गई। अरहम, मैं हूँ अस्परा। अस्परा ने अपनी आंखों से आंसू खुश करते हुए कहा, जो गिरकर उसके गाल भी धोने लगे थे। मगर दूसरी जानिब से कोई जवाब नहीं आया। मैं जानती हूँ तुम मुझे पर बहुत गुस्सा हो, और मैं ये भी जानती हूँ जिस लम्हे मैं तुम्हारी बाहों में आऊँगी तुम मुझे नहीं बख्शोगे। जिस पर अरहम का कहका उसके कानों से टकराया। उफ़, कितना मिस किया है मैंने तुम्हारा हंसना। वो दिल में बड़बड़ाई। आई नो यू फील बिट्रेड, बट दैट्स वाई आई एम वेटिंग हेयर फॉर यू। अस्परा ने अपनी बेडशीट अपने हाथों में जकड़ते हुए कहा, लेकिन उसके बावजूद जब कोई जवाब नहीं आया तो उसका शिद्दत से दिल अरहम की आवाज़ सुनने को किया। वो आवाज़ तो दूसरों के रोंगटे खड़े कर देती है, मगर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट बिखेरती है। प्लीज़ मुझसे बात करो, उसने गिड़गिड़ाते हुए कहा, क्योंकि वो कैसे भी उसकी आवाज़ सुनना चाहती थी। जिस पर अरहम वापस से मुस्कुराया। मियाँ कारा, वो अरहम, उसकी आवाज़ पर वो बेबसी से रोने लगी। ओह अरहम, उसकी आवाज़ पर वो बेबसी से रोने लगी। वाई आर यू क्राइंग टेसुरा, कितना मिस किया है मैंने तुम्हारा ये पुकारना। वो दिल में सोचते हुए और शिद्दत से रोने लगी। अरहम, वो बामुश्किल बोल पाई, मिस मी आर्लेरी। अरहम ने मसा का खेज मुस्कुराहट चेहरे पर सजाते हुए कहा, मेरे पेरेंट्स और दोस्तों को हर्ट मत करना अरहम प्लीज़, मैंने उन्हें यहाँ से भेज दिया है, उस घर में सिर्फ मैं हूँ, प्लीज़ उन्हें तकलीफ़ मत देना। अस्परा के अल्फाज पर अरहम ने खुश्क सा कहका लगाया। ओह, तो ये प्लान बनाया है मिस्टर ऑफिसर ने मुझे पकड़ने का तुम्हें इस्तेमाल करके? अरहम ने संजीदगी और गुस्से से मिले जुले तासरत में पूछा। नहीं, ये कोई प्लान या जो जाल नहीं है, मुझे बस एहसास हो गया कि मैं तुमसे कहीं दूर नहीं भाग सकती। अस्परा ने सच्चाई का मुजाहरा किया। सही कहा अस्परा, तुम मुझसे कभी नहीं भाग सकती, वो भी तब जब तुम मेरी बीवी हो।
خیر تمہیں کوئی آئیڈیا ہے مجھے کیسا محسوس ہوا جب تم مجھے چھوڑ کر چلی گئی؟ نہیں، تم مجھے چھوڑ کر کیوں چلی گئی اسپرا؟ میں تمہارے لیے گھٹنوں کے بل جھکا اور اپنی باہیں کھول دی، تم کیوں ان میں آ کر نہیں سمائی بیبی؟ ارم کی تکلیف سے بھری آواز اس کی سماعتوں سے ٹکرائی، ساتھ ہی ارم کے ساتھ سارے گزارے پل اس کی آنکھوں کے سامنے گھومنے لگے۔ مجھے معاف کر دو ارم، لیکن مجھے اپنی فیملی سے ملنا تھا، اور دانش ارم اس کے الفاظ کاٹتے ہوئے غصے سے چلایا، جس پر اسپرا آنکھیں بند کر کے مجھے اسے اس دن مار دینا چاہیے تھا۔ ارم، اسپرا نے اونچی آواز میں کہا، لیکن فکر مت کرو، اس دفعہ جان سے ہی ماروں گا اسے۔ نہیں، تم ایسا نہیں کرو گے۔ کیا تم مجھے چیلنج کر رہی ہو؟ ارم کے الفاظ پر اسپرا کچھ پل خاموش رہی، کیونکہ وہ جانتی تھی ارم کو غصہ دلانا کافی مہنگا پڑ سکتا ہے۔ سچائی یہ ہے میں نے تمہیں بہت یاد کیا ہے۔ I miss seeing your eyes, I missed your smile, your laugh, everything of you۔ اور مجھے کوئی شرمندگی نہیں ہے اونچی کہتے ہوئے ارم، I miss you a lot۔ اسپرا نے محبت سے چور لہجے میں کہا، جس پر دوسری جانب کچھ دیر خاموشی رہی۔ I'm coming for you۔ ارم یہ کہہ کر کال بند کر گیا۔ یا اللہ پلیز میرے فیصلے پر پچھتاوا نہ ہونے دینا۔ کال بند ہونے کے بعد وہ سر تھام کر کہنے لگی، پھر اٹھ کر یہاں وہاں دیکھنے لگی۔ خالی گھر دیکھ کر اس کی آنکھیں بھیگنے لگی۔ Miss you everyone، missing you everyone۔ میرے وجہ سے اب سے آپ لوگوں کو کبھی کوئی تکلیف نہیں اٹھانے پڑے گی۔ وہ اپنی آنکھیں خشک کرتے ہوئے بولی اور وہ اپنے کمرے میں چلی گئی، کیونکہ وہ جانتی تھی ارم کو دیر رات کو یا پھر کل ہی یہاں پہنچے گا۔ فائقہ نے فوری اسپرا کو کال کر کے انفارم کیا۔ جیسے ہی ارم لوگ وہاں سے نکل گئے، اس کی بات سن کر اسپرا کے دل کو سکون پہنچا کہ شکر ہے وہ دونوں ہی ٹھیک ہے۔ ویسے حیرت ہے، پولیس باہر موجود تھی، لیکن اس کے باوجود وہ لوگ ان کے گھر میں گھس گئے اور انہوں نے کان خبر بھی نہیں ہوئی۔ اسپرا لب چباتے ہوئے کہتی کچن میں داخل ہو گئی تاکہ کچھ کھا سکے، کیونکہ یہ نہ اس نے ناشتہ کیا تھا نہ ہی لنچ، اور اب کافی رات ہو رہی تھی اور اسے بھوک محسوس ہونے لگی تھی۔ وہ وہاں جا کر اسے سینڈوچ بنایا اور اسٹول پر بیٹھ کر کھانے لگی۔ جب وہ کھا کر فارغ ہوئی تو لیونگ روم میں بیٹھ کر ٹی وی دیکھنے لگی، ساتھ اپنی فیملی اور ارم کو سوچنے لگی۔ تبھی اس کی توجہ بجتے موبائل نے کھینچی، مگر وہاں آفیسر سنان کا نام دیکھ کر اسپرا نے فون نہیں اٹھایا، کیونکہ وہ سمجھ گئی تھی دورش نے لازمی آفیسر کو نیوز دے دی ہوگی اور وہ اس وقت اس سب کے لیے تیار نہیں تھی۔ اسپرا بے شک کال اٹھائے یا نہ اٹھائے، اسے پتہ تھا سنان ایک آفیسر ہے اور اس کا مقصد ارم کو ختم کرنا، جو کہ ایک آفیسر ہونے کے ناطے اس کا فرض ہے، کرمنلز کو مارنا۔ وہ بس اتنی امید کر رہی تھی بس ارم وہاں اس کے پاس جلدی آ جائے۔ ارم ایسا بھی کیا کر رہے ہو جو ابھی تک نہیں پہنچے؟ اب تمہارے دماغ میں کون سی کھچڑی پکڑی ہے؟ تھکاوٹ سے کب اس کی آنکھیں لگی اسے پتہ ہی نہیں چلا۔ اگلی صبح جب اس نے اٹھنے کے بعد ارم کو نہیں پایا اور آفیسر کی بے شمار کال سے کی تو وہ خود سے بڑبڑانے لگی۔ دوپہر میں جب اس نے دروازے کے سامنے گاڑی کی رکنے کی آواز سنی تو وہ گھبرا کر کرسی سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی، لیکن جلدی وہ ہمت کر کے آگے بڑھی اور کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی، جہاں وہ وہی بلیک کار کھڑی تھی جس پر اسپرا نے آخری دفعہ ارم کے ساتھ سفر کیا تھا۔ اسپرا کا دل ارم کو دیکھنے کے لیے خیال سے ہی تیزی سے دھڑکنے لگا، مگر گاڑی سے علی اور زبیر کو باہر نکلتا دیکھ کر اسے حیرت ہوئی اور ساتھ سکون بھرا سانس بھی خارج کیا، کیونکہ وہ ابھی اس سے ملنے کے لیے تیار نہیں تھی۔ ان لوگوں کے دروازہ کھٹکھٹانے سے پہلے اس نے آگے بڑھ کر دروازہ کھول دیا۔ زبیر کے چہرے پر مضحکہ خیز مسکراہٹ بکھری، جبکہ علی اسے دیکھ کر بھی اگنور کر گیا۔ ریڈی؟ زبیر نے پوچھا، جبکہ علی اسپرا کے پیچھے گارڈن کی جانب دیکھنے لگا تو اسے علی کے یوں اگنور کرنے پر گلٹی محسوس ہونے لگا۔ مجھے کچھ چیزیں لینی ہے، میں لے کر ابھی آئے۔ زبیر نے ہاں میں سر ہلایا، علی کی جانب مڑ گیا، اب جو آگے بڑھ کر اب گاڑی میں بیٹھ چکا تھا۔ اسے کوٹ پہنا، موبائل جیب میں رکھا اور کچھ پیسے لے کر گھر کو لگا کر وہ بھی گھر جا کر گاڑی بیٹھ گئی۔ اسے بیٹھتے ہی علی نے گاڑی اسٹارٹ کر دی۔ کیا ہم لوگ ٹاؤن میں تھوڑی دیر رک سکتے ہیں؟ مجھے گھر کی چابی رانی آنٹی کو دینی ہے۔ جب وہ لوگ ٹاؤن میں داخل ہوئے تو اسپرا نے کہا نہیں۔ زبیر جو پیسنجر سیٹ پر بیٹھا ہوا تھا اسپاٹ لہجے میں بولا، میں چابیاں اپنے ساتھ نہیں لے کر جا سکتی پل۔ شٹ دا ہیل اپ اسپرا۔ اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے زبیر ہلکی آواز میں سلگتے ہوئے لہجے میں بولا، ایک مختصر اسٹاپ ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا۔ زبیر علی نرمی سے کہا تو زبیر لمبا سانس کھینچ کر رہ گیا۔ وہ رانیہ کے گھر کا ایڈریس بتانے لگی، مگر اسے محسوس ہونے لگا جیسے وہ ان سے نہیں بلکہ خود سے ہی باتیں کری ہے، کیونکہ وہ دھیان ہی نہیں دے رہے تھے۔ مگر اسے خوشی ہوئی جب علی نے رانیہ کے گھر کے آگے گاڑی روکی۔ وہ جلدی سے باہر نکلی اور اس کے گھر کا دروازہ کھٹکھٹانے لگی، جس میں سے ایک چھوٹی بچی نکلی۔ وہ سمجھ گئی کہ رانیہ کی ہی بیٹی ہے۔ اسے جلدی سے چابیاں اس بچی کو پکڑائیں اور کہا کہ اپنی ماما کو دے دینا، اور خود فوری پلٹ کر جا کر گاڑی میں بیٹھ گئی، کیونکہ اس کا کوئی ارادہ نہیں تھا زبیر سے الجھنے کا۔ کچھ دیر بعد گاڑی جا کر ایئرپورٹ کے قریب رک گئی، جہاں وہ گاڑی سے نکل کر ان دونوں کے پیچھے چلنے لگی۔ جب وہ لوگ ویٹنگ ایریا میں پہنچے تو علی نے دونوں کو وہاں ہی چھوڑ کر کہیں چلا گیا۔ اسپرا کا دل کیا کہ زبیر سے پوچھے علی کدھر گیا ہے، مگر اس نے خاموش رہنے میں ہی خود کو بھلائی سمجھی۔ کچھ منٹس کے بعد علی واپس آیا تو وہ سب لوگ پلین کی جانب بڑھ گئے۔ وہاں کھڑے سیکیورٹی گارڈز نے ان لوگوں کو دیکھ کر ہراساں دے دیا، کیونکہ وہ اچھے سے واقف تھے سامنے کھڑے کون لوگ ہیں۔ جب وہ لوگ اندر داخل
जब वो लोग अंदर दाखिल हो गए तो कुछ ही वक्त बाद अस्परा को महसूस हुआ जैसे वो बादलों के साथ खेलने लगी हो। एक पल उसको उसका सुकून, उसका दिल उदास भी हुआ और हमको फ़्लाइट में भी ना देखकर, लेकिन उसी पल पर सुकून भी हो गया क्योंकि अभी वो मेंटली तैयार नहीं थी उसका सामना करने के लिए, क्योंकि वो नहीं मानती थी उस बार वो किस हद तक उसे टॉर्चर करेगा। उठ जाओ मैडम। जब फ़्लाइट लैंड हुई तो ज़ुबैर ने उसका कंधा थपथपाते हुए कहा, जो खुराक और नींद की कमी की वजह से कब सोई उसे एहसास भी नहीं हुआ था। एयरपोर्ट से निकलकर अस्परा ने आसमान की जानिब देखा, जहाँ वो डार्क बादल आसमान पर छाए हुए थे। उसने सामने देखा जहाँ अली किसी आदमी से बात करने में मसरूफ़ था। उन लोगों के पहुँचते ही वो ड्राइविंग सीट संभाल गया। सबके बैठने के बाद अली ने गाड़ी स्टार्ट कर दी और कुछ ही वक्त बाद उसने गाड़ी अरम के घर के सामने रोक दी। अस्परा का पूरा वजूद खौफ से लड़सने लगा। उन दोनों में से किसी ने भी कुछ नहीं कहा था। वो कपकपाते हाथों के साथ दरवाज़ा खोलकर गाड़ी से बाहर निकल आई और घर की जानिब देखने लगी जिसमें किसी किस्म की लाइट नहीं चल रही थी। क्या अरम घर होगा? वो धड़कते दिल के साथ खुद से पूछने लगी। उसी वक्त अली ने गाड़ी का दरवाज़ा खोला और उसके करीब आकर उसे घर की चाबी पकड़ाई, जो अस्परा ने शुक्रिया बोलकर पकड़ ली, मगर वो बगैर कुछ कहे पलट गया। अली, अस्परा ने थोड़ा हौसला करके उसे आवाज़ दी। अली ने गाड़ी के दरवाजे पर हाथ रखकर उसकी आंखों में देखा तो उसकी आंखों में अपने लिए इतनी बेगानगी देखकर उसे दुख हुआ, क्योंकि वो हमेशा उसे अच्छे से ट्रीट करता था जैसे जैन करता था। तुम इस किस्म का रवैया क्यों दिखा रहे हो, जबकि तुम सब अच्छे तरीके से जानते हो मैं इसे दूर भाग जाऊँगी? अस्परा ने चाबी पर अपने गिरफ्त सख्त करते हुए कहा। हम सब के सामने सब जानते थे तुम भाग जाओगे अस्परा, लेकिन हम लोग ये नहीं चाहते तुम हम सबको ही तोड़कर भाग जाओगे। वो उसकी आंखों में देखते हुए एक एक लफ्ज़ चबाकर बोला, मैं ऐसा कुछ नहीं किया। अस्परा ने अपने आप को डिफेंड करते हुए कहा, ऐसा कुछ नहीं किया था। अली ने तंजिया हंसते हुए कहा, तुमने कुछ नहीं किया तो फिर वो क्या था? जब तुमने हम सब के सामने अच्छा बनने का ड्रामा किया, जब वो जानता था तुम उसके साथ बहुत खुश हो, तो फिर तुमने उसे यकीन दिलाना क्यों शुरू कर दिया? तुम अब उसके साथ रहना चाहती हो, उसके एहसासात के साथ क्यों खेला? वो सिलगते हुए लहजे में पूछने लगा। मैं कोई ड्रामा नहीं कर रही थी, मुझे उसकी कंपनी अच्छी लगने लगी थी। अस्परा ने उसकी जानिब देखते हुए कहा। और फॉर गॉड से अस्परा, अली ने गुस्से से तो कहकर दरवाज़ा ज़ोर से बंद किया। तुम्हें समझ आ रहा है कि तुम क्या बोल रही हो? वो कोई खिलौना नहीं है जिसकी कंपनी को तुमने एंजॉय किया। वो जलती आंखों से उसकी जानिब देखते हुए बोली। उसने भी शुरू में एक मुझे खिलौना समझकर ही खेला था, ये मत बोलो तुम। अस्परा ने अपनी शर्मिंदगी छुपाकर गुस्से से चलाई, लेकिन फिर सब बदल गया। उसने तुम्हें बुरी तरह ट्रीट करना बंद कर दिया, उसने तुम्हें हर्ट करना बंद कर दिया। डैम इट, वो भी चिल्लाया। दैट डजंट जस्टिफाई व्हाट ही डिड। उसने मुझे किडनैप किया, मेरी फैमिली का 1 साल तक कैद रखा, उसने मेरी फियांसी की टांग तोड़ दी, उसने मेरी ज़िंदगी में इतनी ज़्यादा मुश्किलात पैदा की। अस्परा ने जानबूझ कर लफ्ज़ फियांसी पर जोर दिया। इडियट अस्परा, तुम्हें क्या लगता है वो जिन ममालिक में जाता है वहाँ जाकर लड़कियाँ किडनैप करता है ताकि वो उन्हें अपने पास रख सके? मैं नहीं जानता उसने तुम्हें क्यों किडनैप किया, मैं ये भी नहीं जानता उसने तुम्हें जब पहली बार देखा तो क्या महसूस किया। उसका सवाल का जवाब सिर्फ और सिर्फ उसके पास है। रही तुम्हारी फैमिली की बात, हमने वहाँ जैन की ड्यूटी लगाई हुई थी जो उनकी हर ज़रूरत का ख्याल रख रहा था। उन्हें वहाँ किसी चीज़ की कमी नहीं थी, और जहाँ तक मुझे पता है जैन ने तुम्हें बता भी दिया कि तुम्हारी फैमिली जिंदा है और सही सलामत है, और आखिर में तुम्हारा कॉल्ड फ्योंसी और तुम्हारा फ्योंसी नहीं है। और अगर तुम सच में ऐसा समझती हो ना तो कसम से अस्परा तुम पछताओगे। हमने उसकी टांग मुकम्मल तौर पर नहीं तोड़ी थी, उसने बस जानबूझकर उसकी टांग तोड़कर उसे व्हील चेयर पर बैठने पर मजबूर किया था ताकि आलिया उस सब में मुलविस ना हो सके। ये सब आलिया की तवज्जो खींचने के लिए किया था। वो दुनिया का जाना माना क्रिमिनल अस्परा, वो जानता है किसको कहाँ और कितना मारना है। वो क्यों उसके जरिए दानिश की मामा की तवज्जो हासिल करना चाहता था? अस्परा ने नासमझी से पूछा। डेट्स नन ऑफ योर डैन बिजनेस। अंदर जाओ और बाहर निकलने की गलती भी मत करना। वो दांत पीसते हुए बोला तो अस्परा उसको देख कर रह गई, क्योंकि उसने तारफ़ और गुस्से में अली को पहले कभी नहीं देखा था। इतना रफ और गुस्से में अली को पहले कभी नहीं देखा था। अरहम किधर है? अस्परा ने टॉपिक बदलते हुए पूछा। रास्ते में है, वो दो टोक लहजे में कहकर गाड़ी का वापस से दरवाज़ा खोलकर उसमें बैठ गया। मुझसे नफरत करने का ड्रामा मत करो अली, और मुझे उस चाबी की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं इस घर का पासवर्ड जानती हूँ। अस्परा ने जब गाड़ी वहाँ से निकलते हुए देखा तो चीखने हुए बोली, मगर गाड़ी सेकंड्स में उसकी आंखों से ओझल होगी। वो लंबा सांस खींचती दरवाजे की जाने मुड़ी और चाबी के बजाय पासवर्ड लगाने लगी जिस पर दरवाज़ा खुल गया और वह अंदर दाखिल हो गई। उसने लाइट जलाई तो घर को बिल्कुल वैसा देखकर जैसा वो छोड़कर गई थी। उसके दिल में एक बीट मिस की। हर चीज़ अपनी मखसूस जगह पर खूबसूरत लग रही थी। वो जल्दी से अपने कमरे में गई और अपने वार्डरोब से कपड़े के लेकर शावर लेने चल पड़ी। फ्रेश होने के बाद वो किचन में चली गई। मेरे बाद लगता है जनाब ने घर से खाना नहीं खाया। अस्परा वहाँ सिर्फ फ्रूट्स ही देख कर मुँह में बड़बड़ाई। अस्परा कुछ फ्रूट्स टोकरी में लेकर लिविंग एरिया के जाने पड़ गई और वहाँ नेटफ्लिक्स का मूवी लगाकर काउच पर बैठ के देखने लगी। जब उसे नींद आने लगी तो उसने क्लॉक की जानिब देखा जो 1 बजा रहा था। उसने वॉल्यूम तेज़ कर दिया ताकि जब अरहम आए तो उसे जागता हुआ पाए। वो उठकर मुंह वॉश करती रही ताकि नींद ना आए, मगर जैसे ही घड़ी ने 2 बजाए वो सो गई। वाम बाजुओं के हिसार ने उसे नींद से जगा दिया। उसने महसूस किया जैसे किसी के हाथ उसकी गर्दन पर उसकी दूसरा टांगों पर है।
اسپرا نے آہستہ آہستہ اپنی آنکھیں کھول دی تو اس کی نظر ارم کے خوبصورت چہرے سے ٹکرائی جو اسے باہوں میں اٹھائے اپنے ہوئے سیڑھیاں چڑھ رہا تھا۔ اس نے ابھی تک اسپرا کی جانب نہیں دیکھا تو وہ حیرت سے سوچنے لگی، کیا یہ جانتا ہے میں جاگ گئی ہوں؟ اس کا دل اس خیال سے ہی خوف سے دھڑکنے لگا کہ اب نہ جانے کیا ہوگا جب میں فائنلی اس کے پاس اور اس کے حصار میں ہوں۔ اسپرا کا دل چاہا وہ اس کی گردن کے گرد اپنے بازو حائل کر کے کرے، مگر وہ ڈر سے دور ہی رہی کیونکہ وہ نہیں جانتی تھی وہ اس وقت اس کے بارے میں کیا سوچ رہا ہے۔ اور ہم نے دروازہ کھیلا اور اپنے کمرے میں داخل ہو گیا، بیڈ کے قریب جا کر جیسے ہی اسے لٹانے کے لیے نیچے جھکا اسے جلدی سے اپنی آنکھیں بند کر لی تاکہ اسے اپنا پتہ چلے کہ وہ جاگ رہی ہے۔ اور ہم نے نرمی سے اسے بیڈ پر لٹا کر کہکا لگایا جس پر اسپرا کا دل تیزی سے دھڑکا اور خواہش ہوئی کہ وہ آنکھیں کھول کر اس کی مسکراہٹ دیکھ سکے، مگر اس نے نہیں کھولی۔ اور ہم نے اسپرا کے بال گردن سے ہٹائے اور وہاں اپنا چہرہ چھپا کر اس کی خوشبو اپنی سانسوں میں اتارنے لگا اور پھر اس کی گردن پر اپنے لب رکھ دی جس پر اسپرا کا پورا وجود کپکپایا۔ اس کے لمس میں اتنے جذبات تھے کہ اسپرا کا دل پاگلوں کی طرح دھڑکنے لگا۔ میں جانتا ہوں تم جاگ رہی ہو، وہ اس کے گال میں اپنے ہاتھ کی پشت سے ہلاتے ہوئے بولا۔ ڈیم ہز وائس، کتنی جان لیوا اس کی آواز ہے۔ وہ دل ہی دل میں بڑبڑا کر دھیرے دھیرے اپنی آنکھوں کو کھولنے لگی جو ڈارک پچ بلیک آنکھوں سے ٹکرائی۔ کافی منٹس تک وہ مسلسل ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھتے رہے جیسے کہ دونوں ایک دوسرے کی روح تک رسائی کرنا چاہ رہے ہوں۔ آئی مس یو، رم کے الفاظ پر اسپرا نے اس کے لبوں کی جانب دیکھا، پھر واپس اس کی آنکھوں میں دھڑکتے دل کے ساتھ دیکھنے لگی۔ اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا وہ کیا کہے۔ ارم اس کے ماتھے کو چوم کر ایک ہاتھ اپنے سر کے نیچے رکھ کر اس کی جانب کروٹ کر کے اس کے چہرے کو دیکھنے لگا۔ جیسے ہی اس نے اپنا ایک ہاتھ اوپر اٹھایا اسپرا کو لگا وہ اسے مارنے لگا ہے، اس لیے جلدی سے اپنا چہرہ اپنے ہاتھوں سے خوف سے چھپا گئی۔ میں تم پر ہاتھ نہیں اٹھانے لگا ہوں ٹیسورا، آئی جسٹ وانٹ ٹو کس یو، اور ہم نے نرمی سے کہا تو اسپرا کے دل میں ایک بیٹ مس کی اور اس نے اپنے ہاتھ چہرے سے ہٹا دی اور ہم نے اس کے تھوڑی سے پکڑ کر قریب کیا اور اس کے لبوں پر جھک کر وہاں اپنا لمس چھوڑنے لگا۔ اور اسپرا نے خود کو سہارا دینے کے لیے اس کی گردن کے گرد بازو حائل کر کے خود کی مزید قریب کیا۔ ارم کے لمس میں نرمی تھی جبکہ اسپرا کے لمس میں شدت تھی۔ جب اس نے سانس لینا مشکل ہونے لگا تو اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر دور ہوئی اور اپنی سانسیں بحال کرنے لگی۔ گیس یو مسٹ می مور، ارم اپنے لب سے خون صاف کر کے اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولا جو بلش کرتی یہاں وہاں دیکھنے لگی تھی۔ کچھ کہو اسپرا، میں تمہاری آواز سننا چاہتا ہوں۔ اور ہم نے ہیڈ بورڈ سے ٹیک لگا کر اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے کہا، میں نے سوچا تھا کہ تم مجھے خود لینے آؤ گے۔ اس نے بے ترتیب ہوتی سانسوں سے لڑکھڑاتی آواز میں کہا، اس پر ارہم مسکرانے لگا تو اس کے چہرے کی جانب دیکھنے لگی۔ ہی ہیز اے پریشیس اسمائل، ریئلی بیوٹیفل۔ اس کا چہرہ دیکھ کر دل ہی دل میں بولنے لگی، میں آنا چاہتا تھا میاں کارا، مجھ پر یقین کرو میں سچ میں آنا چاہتا تھا لیکن مجھے کچھ ضروری کام پڑ گیا اس وجہ سے نہیں آ پایا۔ اس کے بعد پرسپرا کے دل کو کچھ ہوا اور آنکھیں نیچے جھک گئی یہ سوچ کر کہ اس سے زیادہ بھی کچھ ضروری ہے۔ اور ہم نے اس کی تھوڑی پر ہاتھ رکھ کر اس کا رخ اپنے طرف کیا اور اس کا ماتھا چوم کر اس کے برابر لیٹ گیا اور سیلنگ کی طرف دیکھنے لگا۔ کیا تم مجھ پر غصہ نہیں ہو؟ اسپرا نے اس کے چہرے کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھا۔ میں ہوں، میرے وجود کا ایک حصہ تمہیں سزا دینا چاہتا ہے، تمہیں تکلیف پہنچا کر اس قدر تڑپانا چاہتا ہے کہ تم گڑ گڑاؤ، چیخو اور چلاؤ، تمہارے وجود پر اس قدر گہرے زخم چھوڑنا چاہتا ہوں کہ تم کبھی چل نہ سکو اور اس گھر میں قید رہو۔ اور ہم نے کہہ کر کروڑ بدل کر اس کی طرف دیکھا جو منہ کھولے خوف اور پتھرائی آنکھوں سے اس کی جانب دیکھ رہی تھی۔ اور بالکل ایسے ہی یہ میں نے تم سے توقع کی تھی، وہ نہیں کی تھی، توقع کی تھی، وہ نظریں جھکا کر دھیرے سے بولی جبکہ جس پر ارہم نے کہکا لگایا۔ اور اسی پل میرے وجود کا دوسرا حصہ چاہتا ہے کہ، اور ہم نے اتنا کہہ کر لمبا سانس کھینچا، دوسرا حصہ چاہتا ہے کہ، اسپرا نے امید سے اس کے الفاظ دہرائے، دوسرا بڑا حصہ چاہتا ہے کہ تمہیں سینے میں چھپا کر رکھو، تم پر کوئی آنچ بھی نہ آنے دوں، تمہارا ہاتھ ہر پل اپنے ہاتھ میں قید رکھو۔ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے بولا۔ اس کے الفاظ پر اسپرا کے دل میں سکون کی لہر دوڑی اور دل خوشی سے اچھلنے لگا۔ وہ بغیر پلکے جھپک کے اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا جو اسی کو دیکھنے میں مصروف تھی۔ تبھی ان دونوں کی توجہ ارم کے بجتے موبائل نے کھینچی۔ وہ پکڑ سے سائل نکال کر گال سننے لگا جبکہ وہ بیٹھ کر اپنے دھڑکنوں کو معمول لانے کی کوشش کرنے لگی، ساتھ ارم کی باتوں کو حفظ کرنے لگی کیونکہ اس نے ارم سے ایسے رویے کی توقع بالکل بھی نہیں کی تھی۔ ہو سکتا ہے ارم مجھے مختلف طریقے سے تباہ کرنا چاہتا ہو جیسے میں نے کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن اس کی آنکھوں میں تو اتنا اپناپن اور سنجیدگی چھلک رہی تھی، وہ ایسا نہیں ہے۔ وہ ویسا نہیں ہے، وہ سینے پر وار کرنے والوں میں سے ہے، ڈبل گیم وہ نہیں کھیلتا۔ اسپرا دل ہی دل میں بڑبڑانے لگی اور ہم نے کال بند کی تو اسپرا کو کمر سے پکڑ کر اپنی جانب کھینچا جس سے اس کی پشت اس کے سینے سے ٹکرائی۔ اس نے اسے بیک ہگ کر کے اس کے دونوں ہاتھوں میں اپنے ہاتھوں میں قید کر لیے۔ سو جاؤ ٹیسورا، کل والا دن بہت لمبا ہونے والا ہے، وہ اس کی گردن پر تھوڑی رکھتے ہوئے بولا جبکہ اسپرا کھوئی نظر سے اس کے ہاتھوں میں گرفت میں دیکھنے لگی۔ جب وہ سو کر اٹھی تو اس نے دیکھا کہ بیڈ کی دوسری جانب خالی اور کولڈ ہے۔ اسے لگا شاید ارہم واش روم میں ہے لیکن وہ وہاں بھی نہیں تھا۔ وہ اچھے سے فریش ہو کر نیچے چلی گئی جہاں اس کے ناک سے لذیذ کھانے کی خوشبو ٹکرائی۔
लगता है ارہم نے واپس سے ملازمہ کو ہائر کر لیا ہے کوکنگ کے لیے۔ وہ خود سے بڑبڑاتی کچن میں داخل ہوئی تو سامنے ارہم کو شیڈلیس کوکنگ کرتے دیکھ کر اس کا چہرہ لال ٹماٹر ہو گیا، جبکہ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے لب مسکرانے لگے۔ یہ سوچ کر کہ اللہ صاحب مجھ سے چکن اور انڈے فرائی کیے تھے، اس دفعہ کیا بنا رہا ہوگا، وہ اس کے پیچھے کھڑے ہو کر سوچنے لگے۔ اسپرا کا دل چاہا کہ وہ آگے بڑھ کر اس کی گرد اپنے باہوں کا حصار باندھ کے اسے اپنی موجودگی کا احساس دلائے، مگر وہ وہاں ہی کھڑی رہی اور لب چباتے ہوئے اسے کھانا بناتے ہوئے دیکھنے لگی۔ تبھی وہ کچھ پکڑنے کے لیے مڑا تو اس کی نظر اسپرا سے ٹکرائی۔ اسے وہ بالکل فریش اور ڈیولشلی ہینڈسم لگا۔ کوئی اس قدر پیارا کیسے ہو سکتا ہے، وہ پھر سارے کا سارا کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ اس کے چہرے کو حفظ کرتے ہوئے دل ہی دل میں سوچنے لگی کہ اتنا مشکل لگ رہا ہے مجھ سے آنکھیں ہٹانا۔ ارہم نے مسکا خیز مسکراہٹ چہرے پر سجاتے ہوئے پوچھا، خوش فہمیاں لا علاج ہے جناب۔ وہ آگے بڑھ کر شیلف پر بیٹھتے ہوئے بولی، جس پر وہ آنکھیں گھما کر رہ گیا۔ وٹ ایور میک یو ہیلپ یو ٹو سلیپ، وہ مسکراتا ہوا بولا۔ آئی ہیٹ یو، بلش کرتے ہوئے اس کے بازوں پر تھپڑ مارتے ہوئے بولی، مجھے پتہ چلتا بہت اچھا لگتا ہے جب تم بلش کرتے ہو، تمہارے گال اور گردن پنکش ہو جاتے ہیں۔ ہم اس کی گردن پر انگلی چلاتے ہوئے بولا تو اسپرا نے مسکراتے ہوئے اس کے ہاتھ پر تھپڑ مار کر اس کے ہاتھ اپنی گردن سے پیچھے کی، جس پر وہ ہنسنے لگا، چکن فرائی کرنے لگ گیا۔ پھر کیا بنا رہے ہو تم؟ صرف چکن فرائی؟ اسپرا نے فرائز پین کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھا۔ میں کچھ بریڈ اور دودھ لایا ہوں، ارہم نے اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ فریج خالی تھی، لاسٹ نائٹ صرف فروٹس پر تھے اور کچھ بھی نہیں تھا، اب فل ہے، ہر ضرورت کی چیز موجود ہے۔ وہ دوسری جانب مڑ کر کیبنٹ سے مگ نکالتا وہ بولا، پہلے خالی کیوں تھی؟ کیا تم ہر وقت باہر سے کھانا کھاتے تھے؟ ہم تم کہہ سکتے ہو، وہ کہہ کر ہارٹ کافی مگ میں انڈیلنے لگا۔ میں تمہارے غصے کو جانتی ہوں، مجھے لگا جب میں واپس آؤں گی گھر کی ہر چیز ٹوٹی پھوٹی ہوگی، لیکن یہاں تو سب ویسے کا ویسے ہے جیسے میں چھوڑ کر گئی تھی، جیسی کسی بھی چیز میں ذرا تبدیلی بھی نہیں آئی۔ اسپرا نے نرمی سے کہا، جس پر ارہم نے اس کی جانب کوئی جواب نہیں دیا، بلکہ کافی کا مگ اس کی جانب بڑھایا جو اس نے تھام لیا اور ایک گھونٹ بھرا۔ اسے نہیں امید تھی کہ وہ اتنی زبردست کافی بنا سکتا ہے۔ ارہم نے اس میں کچھ کریم بھی ڈالی تو وہ مزے سے پینے لگی، ساتھ جواب کا انتظار کرنے لگی۔ جبکہ وہ پین اٹھا کر ڈائننگ ٹیبل کی جانب بڑھ گیا تو وہ بھی جلدی سے شیلف سے اتری اور 2 پلیٹس اور فورک لے کر اس کے پیچھے بھاگی، جو ٹیبل پر جوس اور ٹوسٹ اور فرائی انڈے رکھ رہا تھا۔ وہ کرسی پر بیٹھ کر کافی پیتے ہوئے اسے دیکھنے لگی، جو کام کرتے ہوئے اس قدر کیوٹ لگ رہا تھا۔ مجھ سے پہلے اٹھنا، میرے لیے کافی اور ناشتہ بنانا، یہ تو ارہم نہیں تھا، یا اللہ یہ کیا ہے اب؟ وہ اسے دیکھتے ہوئے خود سے بڑبڑائی، جو ناشتہ اس کی پلیٹ میں رکھ کر سرو کرنے کے بعد اپنی کرسی پر بیٹھ کے ناشتہ کرنے لگا تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے تم نے کل رات کوئی بہت ہی پیارا خواب دیکھا تھا۔ ارہم کی اتنی نرمی سے اسے ہضم نہیں ہو رہی تھی، اس لیے قلب کرتے ہوئے اس سے کہنے لگی، جس پر ارہم نے آئیبروز چکائے کر اس کی جانب دیکھا۔ تم نے ایسا کیوں کہا؟ اس نے گلاس میں جوس ڈال کر اسپرا کی قریب رکھتے ہوئے پوچھا۔ میں نے تمہیں پہلے کبھی ناشتہ بناتے ہوئے نہیں دیکھا، اسپرا نے نروس ہوتے ہوئے کہا۔ میں نے تمہیں بتایا تھا مجھے کوکنگ آتی ہے، وہ ناشتہ کرتے ہوئے بولا، اور تم نے ابھی تک یہ بھی نہیں بتایا کہ یہ گھر کیسے بالکل بیل جیسا ہے۔ اسپرا نے ٹوسٹ بائٹ لیتے ہوئے کہا، اس میں بتانے والا کیا ہے؟ میں نے ہر چیز توڑ کر تمہاری آرٹ خراب کی، اس وجہ سے تم پریشان ہو۔ بات پریشان ہونے کی نہیں ہے، میں ویسے ہی پوچھ رہی ہوں۔ وہ اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولی، جو جوس پی رہا تھا۔ جب سے تم گئی تھی میں اس گھر میں نہیں آیا تھا، میں تمہیں ڈھونڈ رہا تھا۔ اور ٹیبل سے اٹھتا ہوا بولا تو وہ بھی برتن اٹھا کر کچن کی جانب بڑھ گئی۔ جب برتن واش کر کے وہ فارغ ہوئی تو لیونگ ایریا میں آ گئی، جہاں ارہم کاؤچ پر بیٹھا ٹی وی دیکھنے میں مصروف تھا۔ وہ آ کر اس کے برابر بیٹھ گئی اور رپورٹر کو دیکھنے لگی، جو انتہائی شارٹ ڈریس میں موسم کے بارے میں نیوز دے رہی تھی۔ ارہم کو اس رپورٹر کی جانب دیکھتا پا کر وہ اس کے گرد بازو باندھ کر سینے پر سر رکھ کر نیوز سننے لگی۔ تب اسے محسوس کیا کہ ارہم اس کے گرد اپنی گرفت سخت کی ہے، جس پر اس کے لب مسکرانے لگے۔ کیا تم آج اپنے وقت پہ نہیں جاؤ گے؟ اسپرا نے ہمت کرتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، وہ سکون سے بولا۔ تو مطلب تم سارا دن یہاں ہی رہو گے؟ اسپرا نے اس کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، میں سارا دن تمہارے ساتھ رہوں گا، اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے بولا، جس پر اس کے دل نے ایک بیٹ مس کی۔ کیا ہم دونوں باہر چلیں؟ اسپرا نے امید سے پوچھا۔ کہاں جانا ہے؟ جہاں بھی تم لے کر چلو، وہ مسکراتی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی۔ میں تو چاہ رہا ہوں تمہیں بیڈ روم میں لے کر جاؤں، وہ ٹی وی کی جانب دیکھتے ہوئے بولا، جس پر اسپرا کا دل تیزی سے دھڑکا۔ وہ اس کے سینے پر پنچ مارتے ہوئے سے دور ہوئی۔ اچھا ادھر آؤ، یہ تو بتاؤ میرے بغیر 10 دن کیا کیا ہے؟ جس پر اسپرا نے اسے گھور کر رہ گئی، کیونکہ وہ ایسے پوچھ رہا تھا جیسے وہ کہیں سیر سپاٹے پر گئی تھی۔ مجھے ایسے مت دیکھو اور میرے سوال کا جواب دو، اس کے ہاتھوں کو پکڑتے ہوئے بولے۔ ارہم تم بہت ٹف ہو، تمہیں سمجھنا اتنا مشکل کیوں ہے؟ اسپرا غصے سے اسے گھورتے ہوئے بولی، کیونکہ اس کا رویہ اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا۔ چلو اس میں کیا ہے، میری بیوی میرے پاس 10 دن نہیں تھی، میرے پاس پورا حق ہے جاننے کا کہ اس نے میرے بغیر وقت کیسے گزارا۔ اسے کہا تو اسپرا اسے دیکھ کر رہ گئی۔ یو آر امپاسبل، آئی ہیو نیور ایور میٹ اے بائی پولر پرسن لائک یو۔
अब अरहम की नरमी से टॉर्चर करने लगी थी, इसलिए वो जो मुंह में आया बोलने लगी, जबकि अरहम लंबा सांस खींचकर अपने बालों में हाथ फेरने लगा। देखो अस्परा, मैं खुश हूँ तुम वापस आ गई, ओके? उसे मजीद मेरे लिए मुश्किल मत बनाओ, जब ये पहले ही मेरे लिए बहुत है। उसकी बात पर अस्परा काउच से उठकर सीढ़ियों की जानिब चल पड़ी। वो खुश थी, अरहम ने उसे हर्ट नहीं किया था, जिसकी उसे उम्मीद नहीं थी, लेकिन अरहम की रवैये में ये नई तब्दीली उसे टॉर्चर करने लगी थी। जैसे सुबह जल्दी उठ जाना, उसके लिए नाश्ता बनाना और फिर ऐसे बात करना जैसे वो दोनों बहुत खुशबाश कपल है। या अल्लाह प्लीज़ मदद करो मेरी। अरहम ऐसा नहीं है, वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, हर चीज़ को इतनी नरमी से लेने वाला। वो खुद से बड़बड़ाने लगी। चलो ठीक है, तुम तैयार हो जाओ, हम बाहर चलते हैं। अरहम ने उसके पीछे आकर उसका बाजू पकड़कर उसको करीब किया, अपनी जानिब करते हुए कहा, उसका रुख अपनी जानिब करते हुए कहा, नहीं मैं तुम जैसे इडियट के साथ कहीं नहीं जा रही। वो उससे अपना बाजू चढ़ाते हुए बच्ची लाई, अस्परा मुझे सुबह सुबह गुस्सा मत दिलाओ, जब कह रहा हूँ तैयार हो जाओ तो मतलब जाकर हो जाओ। वो उसके बालों को अपनी मुट्ठी में जकड़कर उसका रुख अपनी जानिब करते हुए बोला, चाह नहीं हो रही तैयार, क्यों जो करना है कर लो। उससे सुकून से बोली, क्या चाहती हो, खुद कपड़े बदल दूँ? उसके बाल आहिस्ती से छोड़कर उसे घूरने लगा, जिस पर वो दांत पीसकर अपने वार्डरोब से कपड़े लेकर वॉशरूम में घुस गई, जबकि वो भी अपने कपड़े लेकर दूसरे रूम के वॉशरूम में चला गया। ये मुझे यहाँ घुमाने लाया है, क्या कह रहा था मेरे साथ रहना, जबकि तुम्हारे अल्फाज ये होने चाहिए थे कि हम दोनों एक साथ होंगे, एक ही छत के नीचे लेकिन मुख्तलिफ जगहों पर। वो गुस्से से यहाँ वहाँ देखते हुए कहने लगी, क्योंकि अरहम उसे अपने साथ का कसीनो लेकर आया था, लेकिन यहाँ आकर अब उसका नाम और निशान भी उसे नहीं मिल रहा था। अस्परा हैरत से कसीनो में लोगों का रश देखने लगी। उसका ख्याल था कि ये सिर्फ रात में खिलता है, मगर इतने लोगों को देखकर उसे घबराहट होने लगी थी। तो वो एक कोल्ड ड्रिंक का ग्लास पकड़कर बाहर फ्रेश हुआ लेने चली गई। उसे वापस पलटकर उस हजूम को कोई जाना पहचाना चेहरा ढूंढना चाहे, जैसे कि जैन, अली, अहमद, तीमिया, शीजा, जुबैर, मगर उसे कोई भी नज़र नहीं आया। मैम, रोमेरो की आवाज़ ने उसकी त्वचा अपनी जानिब खींची। रोमेरो कैसे हो? अस्परा ने मुस्कुराते हुए पूछा। ठीक हूँ, आपसे दोबारा से मिलकर बहुत खुशी हुई। मुस्कुराते हुए पूछा, वाह तुम्हें मुस्कुराना भी आता है? अस्परा ने तंग करते हुए कहा, क्योंकि जहाँ तक उसे याद था वो एक रोबोट कार्ड था। वो हमारी पहली मुलाकात है और मैं अच्छा इंप्रेशन छोड़ना चाहता था। उसने कहकर अपनी हाथ जेब में डाल ले, जिस पर अस्परा ने तंजिया मुस्कुराहट उसकी जान ही बिछा ली। वैसे आप जैसी प्यारी लड़की यहाँ बिल्कुल अकेली क्या कर रही है? अरहम ने कहा था वो जल्दी वापस आ जाएगा, मगर वो अभी तक नहीं आया। वो कहती ही वो उसके माथे पर बल पड़े, क्योंकि वो सच भी अभी तक वापस नहीं आया था। रोमेरो वहाँ खड़ा होकर खामोशी से यहाँ वहाँ लोगों को देखने लगा। तभी उसके पास एक गार्ड आया और उसे कुछ बोलकर वहाँ से चला गया, जबकि अस्परा आप समझने से कासी रही वो क्या कह रहा होगा, क्योंकि उसने इटालियन में कुछ बोला था। मैम, मुझे लग रहा है आप यहाँ बोर हो रही हैं, अगर आप बुरा ना माने तो मुझे कुछ काम है, आप भी मेरे साथ चलें, मैं आपको कुछ दिलचस्प चीज़ें दिखाता हूँ। रोमेरो के कहने पर अस्परा उठकर खड़ी हुई, क्योंकि वो उसे पहले भी सारा कसीनो एक दफ़ा दिखा चुका था। ठीक है, अस्परा ने कहा, तो वो दोनों आगे की जानिब चलने लगे। वैसे आज का कसीनो सुबह में क्यों खुला है? अस्परा ने करीब से जब वेट्रेस गुजरी तो उसने ग्लास ट्रे में रखते हुए पूछा। आई गॉट स्पेसिफिक ऑर्डर्स, सम स्पेसिफिक ऑर्डर्स ने आर्मी से कहा। जब वो लोग एक कमरे से गुजरने लगे तो अस्परा इर्द गिर्द देखने लगी, शायद अरहम देखो ही दिख जाए। वो कमरा रात का मंजर जाहिर कर रहा था, जहाँ मुख्तलिफ रंगों की रोशनियाँ जगमग कर रही थी और नौजवान लड़के गेम्स खेलने में मसरूफ़ थे। वहाँ से निकलने के बाद वो एक प्राइवेट एरिया में दाखिल हो गए, जहाँ बहुत सारे सेक्शन थे। एक सेक्शन के करीब वो गुजरता हुआ अस्परा की नज़र अंदर की जानिब गई, जहाँ एक लड़कियाँ डांस कर रही थी, जबकि लड़के काउचेस पर बैठे इंजॉय कर रहे थे। अस्तगफार, वो ज़रे लब्बड़ बढ़ाए और साथ अल्लाह का शुक्र करने लगी कि उसके आगे पर्दा लगा हुआ है। उसने फ़ौरी वहाँ से अपनी आंखें हटाई और आखिरी सेक्शन की जानिब देने लगी, जिसने उसकी तवज्जो भरपूर खींची थी। जहाँ जैन बात करने में मसरूफ़ था, उसने अपने वजूद पर किसी की आंखों की तपिश महसूस की तो उसकी जानिब देखने लगी। उसके देखने पर अस्परा ने स्माइल पास की, मगर वो इग्नोर करता वापस से अपने काम में मसरूफ़ हो गया, जिसकी वजह से उसके चेहरे की भी मुस्कुराहट सिकड़ी। वो छोटे छोटे कदम बढ़ाती आगे चलने लगी, जहाँ एक एक करके सबकी नज़र उसकी जानिब उठी। अली, अहमद, शेजा, जुबैर, अरसल, तीमिया और सबसे आखिर में खड़ा अरहम। वो सबके सब अस्परा के जानिब खाली नज़रों से देखने लगे। उससे पहले अस्परा पलके झपकती अहमद, जो कि किनारे पर खड़ा था, उसने पर्दा नीचे कर दिया। अस्परा की कदम मायूसी से शर्मिंदगी की वजह से थमे। उसे लगा जैसे वो उन सब के लिए कोई बेकार खिलौना हो, जिन नज़रों से वो उसे सब देख रहे थे। अरहम जब जानता था वो अपने दोस्तों से मिलने जा रहा है तो मुझे साथ लेकर क्यों गया? वो ऐसा तो कुछ नहीं लग रहा था कि वो कोई बड़ा प्लान कर रहे हो। मैं वहाँ मौजूद नहीं हो सकती, जबकि उन लोगों ने काफ़ी बड़े मामलात पर मेरी मौजूदगी में बात की हुई है। फिर अब क्या मसला है? मैम आप ठीक है? रोमेरो ने पलट कर रुकते हुए पूछा तो वो ख्यालों की दुनिया से होश में आई। जी मैं ठीक हूँ, अस्परा ने अपने चेहरे पर मुस्कुराहट से जाकर कहा और उस
کے ساتھ آگے بڑھ گئے. مجھے یقین ہے نہیں کر سکتی کہ جو بھی احمد نے کیا ہے، جو اور ہم نے میرے ساتھ کیا، اور جن نظر سے وہ سب میرے لیے طرف دیکھ رہے تھے جیسے میں وہاں کوئی ان کا انچا مہمان ہوں. اسپرا خود سے بڑبڑانے لگی. کیا 10 دن میں لوگ بدل جاتے ہیں؟ میں بھی کیا سوچ رہی ہوں، لوگ پل میں بدل جاتے ہیں، اور یہ تو پھر 10 دن ہے. وہ نام آنکھوں سے مسکراتے ہوئے سوچ کر رومیرو کو کے پیچھے چلنے لگی، جو اسے ایک وسیع گیراج کی جانب لے جانے لگا. گیراج کے باہر بہت سی ورائٹیز کی گاڑیاں کھڑی تھیں جنہیں دیکھ کر اسپرا کا موڈ فریش ہو گیا. اوہ مائی گاڈ، اسپرا نے خوش ہوتے ہوئے کہا. ان میں سے کچھ گاڑیوں کی پہچان وہ کر پائی، جیسے کہ مانسورو وائبر، بگاٹی ویرون، CCVR، لمبورگینی. اسے لگا جیسے انہیں دیکھ کر اس کا خواب پورا ہو گیا، کیونکہ وہ گاڑیوں کی بہت بڑی فین تھی. ان میں سے زیادہ تر ریس کرنے والی تھی. ہمارا جو انڈر گراؤنڈ ریس کلب ہے، وہاں صرف پیسے اور گاڑیاں جیتنے پر جوا لگتا ہے، اور یہ سب کی سب امپورٹنٹ ہے. گراج میں داخل ہوتے ہوئے رومیرو اسے بتانے لگا. اوہ مائی گاڈ، پلیز مجھے بتاؤ، میں کوئی خواب نہیں دیکھ رہی. اسپرا نے اتنی زبردست گاڑیاں گراج میں دیکھ کر بے یقینی سے پوچھنے لگی. نہیں، آپ نہیں دیکھ رہی. وہ مسکراتے ہوئے بولا. واو، دس از امیزنگ. اسپرا نے سرحاتی نظروں سے گراج کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، جو ریکٹینگولر شکل میں تھا، جس کے اطراف میں گاڑیاں موجود تھیں اور وہاں صاف اپنا کام کرنے میں مصروف تھے. گائز، تم لوگ یہاں ریس کلب چلا رہے ہو یا کسینو؟ دونوں ہی، وہ نرمی سے بولا. اسپرا اپنا سر ہاں میں گھما کر ہر گاڑی اپنے ذہن میں حفظ کرنے لگی. جہاں کچھ جیپس بھی کھڑی تھیں. رومیرو کسی گارڈ کی اس بات میں کرنے میں مصروف ہو گیا تو وہ آگے بڑھ کر مزید گراج کو معائنہ کرنے لگی. اس کا دل کیا کہ وہ ہر گاڑی پہ بیٹھ کر گھومے. وہاں اس نے کچھ 1970 کی بھی گاڑیاں دیکھی جو اب کی گاڑیوں کی مات دے رہی تھیں. اگر دانش یہاں موجود ہوتا وہ قسم سے پاگل ہو جاتا. اسپرا مسکراتے ہوئے دل ہی دل میں بڑبڑائی، کیونکہ گاڑیوں کا پاگل پن اس نے اسی سے حاصل کیا تھا. اسپرا کے قدم سامنے کھڑی گاڑی کے سامنے ٹھہرے. 1975 چیورولیٹ کورویٹ 1S5. وہ بغیر پلک جھپکے اس کی جانب دیکھنے لگی. خوبصورت ہے نا؟ رومیرو اس کے پیچھے کھڑے ہو کر کہا. خوبصورت لفظ بھی کافی نہیں ہے اس کے لیے. اسپرا کے الفاظ پر رومیرو نے کہکا لگایا. تب اس کا سیل بچا تو وہ ایکسکیوز کرتے ہوئے وہاں سے چلا گیا. چلے اب ہمیں چلنا ہے. اس نے واپس آ کر اسپرا سے کہا. کیا ابھی ارہم کی کال آئی تھی ہے؟ اسپرا نے پوچھا. جی، مجھے سمجھ نہیں آیا. اسے کیسے پتا میں تمہارے ساتھ ہوں؟ اسپرا نے ناسمجھے اس کی جانب دیکھا. مجھے سر سے نے کہا تھا کہ آپ کے ساتھ رہوں تاکہ ان کی تلاش میں یہاں وہاں نہ پھرتی رہوں. رومیرو کہہ کر گردن پر ہاتھ پھیرتا نیچے فرش کی جانب دیکھنے لگا. اسپرا جو کچھ پل پہلے خوش تھی، وہ اب اس کی مسکراہٹ بالکل سمٹ چکی تھی. فار سو لانگ یو آر بیبی سٹنگ می بیکاز آف ہم. اسپرا غصے سے چلائی. اسے اپنا آپ اب سچ میں کھلونا نہیں لگا. میم، ایسا کچھ بھی نہیں ہے جیسا آپ سوچ رہی ہیں. وہ سر پر تھوڑا مصروف تھے. اور تمہیں کیا لگتا ہے میں کیا سوچ رہی ہوں؟ اگر وہ مصروف تھا تو اسے مجھے نہیں بولنا چاہیے تھا کہ وہ سارا دن میرے ساتھ گزارے گا. اسپرا نے سلگتے ہوئے لہجے میں کہا، جس پر رومیرو نے لمبا سانس کھینچا. پھر اس کی جانب مسکراہٹ اور کچراہٹ سنجیدگی میں بدل گئی. میں نے صرف وہ کیا ہے جو مجھے کرنے کا بولا گیا ہے. باقی ارہم سر آپ کا انتظار کر رہے ہیں. چلیں. وہ یہ کہہ کر واپسی کے لیے مڑ گیا. اسپرا اپنی مدد سے پیچھے سے گئی کر اس کے پیچھے چلنے لگی اور جلد ہی وہ لانگ اور انٹرس پر پہنچ گئے جہاں ارہم اکیلا کھڑا تھا. جبکہ اسپرا کی نظر اس کے پیچھے گئی جہاں اس کے دوست اپنی گاڑیوں میں بیٹھ کر نکل رہے تھے. اسپرا بغیر اس کی طرف دیکھے اس کے ساتھ گاڑی کی جانب بڑھنے لگی. جب وہ لوگ گاڑی میں بیٹھ گئے تو وہ کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی. پتہ نہیں کیوں، لیکن ارہم کی لاپرواہی اس کے دل کو چوٹ پہنچا رہی تھی، مگر وہ بھی خود پر قابو رکھتی ہوئی باہر دیکھتی رہی. اگلے کچھ دن ارہم اپنے گھر کا سامان کاسینو میں شفٹ کرتا رہا، جس کی وجہ سے اسپرا کے زیادہ تر دن کاسینو میں ہی گزرتے. وہ اسے بہت کم دیکھ پاتی تھی کیونکہ وہ دیر رات گھر آتا اور جب تک وہ اٹھتی وہ جا چکا تھا. دیر رات آنے کا بھی اسے اس لیے پتہ چل جاتا کیونکہ وہ اسے اپنے گرد اپنا حصار باندھ کر سوتا تھا. اسپرا نے ایک دن اس سے پوچھا کہ وہ لوگ گھر کیوں نہیں رہ رہے، تو اس نے بتایا کہ پولیس نے نئی اسٹریٹجیز بنائی ہیں انہیں پکڑنے کی. پہلے وہ ارہم کا سارا بزنس تباہ کرنا چاہتے ہیں اور پھر اسے اس لیے. آج کل کاسینو زیادہ محفوظ ہے. آج نیچے کاسینو میں پارٹی تھی. جیسے اس نے کمرے کی کھڑکی کھولی تو وہاں سے آتا لاؤڈ میوزک کا شور اس کے کانوں میں گونجنے لگا. اس پارٹی کے لیے اور ہم نے اسے اپنے ساتھ انوائٹ کیا تھا، مگر اس نے اس کی ایفرٹ ٹھکرا دی تھی. جب اسپرا بیڈ پر لیٹ کر فانوس کو دیکھنے لگی تو تبھی دروازہ کھول کر کوئی اندر داخل ہوا تو اس کا دل خوف سے تیزی سے دھڑکنے لگا. مگر سامنے ارہم کو دیکھ کر اس کی سانس آئی جو شراب کی زیر اثر مشکل سے چل پا رہا تھا. وہ جلدی سے بیڈ سے اتر کر اس کی طرف بڑھی. اس کی کمر کے گرد اپنے بازو حائل کر کے بیڈ کے قریب لائے. وہ نہیں سمجھتی مجھے پاگل پن ہے اس کا، چھوڑ کر چلی جاتی ہے. اسپرا جب اسے بیڈ پر بٹھانے لگی تو ارہم کے الفاظ اس کی سماعتوں سے ٹکر آئے. جب مشکل سے بول پا رہا تھا وہ اس کے چہرہ دیکھنے کے بعد اس کے شوز اتارنے لگی. تبھی ارہم نے وومٹ کر دی
ओ खुदाया! और हम जब सँभाल ही नहीं चाहती तो पी क्यों है? वो उसकी शर्ट के बटन खोलते हुए खुद से बड़बड़ाने लगी। तुम्हें पता है तुम इतनी प्यारी हो? वो उसके बालों की एक लट को हाथों में पकड़ते हुए बोला। और तुम्हें पता है तुम बहुत बुरे हो। ऐसी हालत में कौन घर आता है? उसकी शर्ट उतार कर ज़बरदस्ती वॉशरूम की जानिब ले जाने लगी, क्योंकि अरहम का पूरा वजूद ही अल्कोहल में नहाया हुआ लग रहा था और कुछ उसने वॉमिट भी की हुई थी। मैं जानता हूँ मैं बहुत बुरा हूँ, लेकिन तुम बहुत अच्छी हो ना, प्यार से मेरे साथ मैं ये सारी दुनिया तुम्हारे कदमों में बिछा दूँगा। वो बच्चों की तरह बोला तो उस पर नम्मा आँखों से उसकी जानिब देखने लगी, मगर जल्दी खुद को कंपोज़ करके उसने बेसिन की नल खोल ली और उसका चेहरा वॉशरूम का वॉश करने लवाने लगी, मगर वो आंखें बंद ही नहीं कर रहा था, जिसकी इस वजह से साबुन उसकी आंखों में चला गया और वो छोटे बच्चों की तरह अपना चेहरा अस्परा की गर्दन में छुपाकर चिल्लाने लगा। उसने मुश्किल से उसका चेहरा आगे किया और फिर से उसे अच्छे से वॉश किया। उसका चेहरा वॉश करने के बाद अस्परा ने उसे सहारा देकर वो ब्रश का पेस्ट लगाकर उसके मुंह के जानिब ब्रश बढ़ाया तो मुंह खोलकर सारी पेस्ट खा गया, जैसे वो कोई चॉकलेट हो। अरे मुंह खोलो, और ये पेस्ट है चॉकलेट नहीं, खबरदार जो तुमने इसे खाया। अस्परा ने दोबारा से पेस्ट लगाकर उसकी जानिब बढ़ाते हुए कहा और फिर बहुत मुश्किल से ब्रश करवाने लगी। ब्रश करवाने के बाद उसने उसे खींचकर फ्लोर के नीचे खड़ा किया, शायद पानी सर पर गिरने से पहले उसे होश आ जाए, मगर जैसे अरम पर पानी गिरा वो उसे बचने के लिए उसकी जानिब मुड़ा, जिसकी वजह से अस्परा ने अपना बैलेंस खोकर फर्श को चूमा और वो भी अपना बैलेंस खोता उसके ऊपर गिरा। या अल्लाह प्लीज़ मेरी मदद करो, और हम पीछे हो प्लीज़। इस पर उसे खुद से पड़े थे खेलते हुए धड़कते दिल के साथ बोलने लगी, नो इट्स कम्फी बेबी। उसके अल्फाज पर वो उसे घूर कर रहेगी। फिर ज़बरदस्ती खुद से पीछे करके वो उठी और उसका बाजू पकड़ के उसे भी उठाया और बाहर लाकर बेड पर बिठा दिया। बेड पर बिठाकर वो उसके बाल खुश करने लगी। फिर उसने रूम के लाइट ऑफ करके अपनी धड़कनों पर काबू पाकर उसके कपड़े बदल कर उसने लाइट जलाई। जब अभी वो फर्श से उसकी वॉमिट साफ़ करने के बाद उसके रफ कपड़े वॉशरूम में रखकर अब फारिग हुई थी कि अब खुद शॉवर ले सके, मगर अरहम के वापस से वॉमिट करने पर वो सदमे से उसकी जानिब देखने लगी, जो मज़े से हंस रहा था। वो ना में सर हिलाती कबर्ड से नई शर्ट निकाल कर लाई और उसकी वो शर्ट उतारी नई वाली पहनाने लगी। सुबह होने दो, मैं तुम्हें बताऊंगी, आइंदा तुमने अल्कोहल को हाथ लगाया तो तुम्हारी जान निकाल कर रख दूंगी। मैं उसको बेड पर लेटाकर कुछ से बड़बड़ाई और साथ उसकी जानिब देखने लगी। जो अब सो चुका था, वो अपने कपड़े लेकर वॉशरूम में गई और शॉवर लेकर फ्रेश होकर बाहर निकली। उसने अपने बाल खुश किए और फिर ब्रश करने के बाद वो उसके सीने पर सर रखकर सुकून से सो गई। तो ये था आज के नावल के पार्ट का एंड। कैसा लगा आप सबको नावल? कमेंट बॉक्स में अपनी नए राय का हिसार जरूर दीजिएगा। जिससे अभी तक मेरा चैनल लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो नहीं रहेगा सब्सक्राइब। मैं चैनल से पहले पहले, लेकिन आप लोगों से मुलाकात होगी कल एक न्यू नावल के साथ, या हम इस नावल का नेक्स्ट पार्ट पढ़ेंगे। अल्लाह हाफिज़।